बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे सब देखने वालों को मेरे इस चैनल के ऊपर खुशामदीद। जैसे कि आपको पता है हमारे इस नावल की हो गई हैं 6 किस्तें कंप्लीट और आज इसकी जो है 7वीं किस्त स्टार्ट हो रही है और बहुत ही कमाल का नावल है। तो चलते हैं देखते हैं कि इस कमाल के नावल के अंदर हमें क्या कमाल की स्टोरी मिलती है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ तक तो हमारा हो गया है, अब आगे चलते हैं। अन्ना कहती है छोड़ दूं इसको, इश्क कहते हैं सब कुर्बान इस पर। निशाल कहाँ है? वो अब्बा जान के सामने खड़े होते हुए बड़े संजीदगी से पूछ रहा था। कल शाम से ही वो इसकी नजरों से ओझल थी, जाने कहाँ छुप कर बैठी थी, इस बार नजर ही नहीं आई थी। अपने कमरे में होगी। क्यों खैरियत, तुम क्यों पूछ रहे हो? इसके चेहरे पर परछाई संजीदगी नोट करते वो मुतफक्किर पूछ रहे थे। घर से बाहर तो नहीं जाएगी वो? आई मीन ब्यूटिशियन के पास या फिर शॉपिंग वगैरह? ज़हीम की आंखों में सर्द मेरी थी। अरे अब शाम में तो निकाह है तकरीब, शॉपिंग करना तो नहीं जाएगी मगर बच्चियों के साथ ब्यूटी पार्लर तो जाएगी ही। आगा जान ने बगैर तहम्मुल से जवाब दिया। ज़हीम ने एक पल को फर्श पर बिछे कालीन को गोरा, फिर आगा जान की तरफ देखा। ब्यूटिशियन घर ही आ जाएगी, इसे घर से बाहर कदम निकालने की जरूरत नहीं। ज़हीम ने मुतासर अंदाज में कहा। अब्दुर्रहमान फारूकी के चेहरे पर परेशानी के आसार नमदार होने लगे। सब ठीक तो है ज़हीम? इसके कंधे पर हाथ रखते उन्होंने नरमी से पूछा। जी सब कुछ ठीक है, बस मैं नहीं चाहता कि वो घर से बाहर जाए। आप हैंडल कर लीजिएगा सब कुछ, और अगर वो ज़्यादा बोलेगी तो मुझे बता दीजिएगा, फिर मैं खुद ही हैंडल कर लूँगा मोहतरमा को। निशाल का जिक्र करते ज़हीम का अंदाज़ा तहमकाना गैस था। अब्दुर्रहमान साहब ने गुजती निगाह से इसकी जानब देखा, मगर इसका चेहरा हमेशा की तरह बेतासर, आंखों में महसूस सड़पन वाजिया था। ठीक है, तुम बेफिक्र रहो, आगा जान ने इसकी पीठ थपथपाते नरमी से कहा। ज़हीम इनसे मजीद चंद बातें करके इनके कमरे से बाहर निकल गया। भाई देखे ना, ये जरगाम मुझे टेलर के पास नहीं लेके जा रहा। सीढ़ियाँ चढ़ते हुए जरगाम का बाजू कसीरते हुए मलिहा ने ज़हीम से मुखातिब हुई। अभी तक टेलर के चक्कर नहीं लग रहे हैं तुम्हारे? अपने हाथ पश्च पर बांधते हुए ज़हीम ने संजीदगी से पूछा। मलिहा की ज़बान दांतों तले दबाई, जबकि जरगाम ने ज़हीम के जवाब पर खुश होते अपने चमकते दांतों की नुमाइश करवाई। हाँ तो और क्या, शादी आपकी है और इन सब ने मुझे गद्दा गाड़ी बना रखा है। कभी कुछ मंगवारे जा रहे हैं तो कभी कुछ, कभी इन मोहतरमा को शॉपिंग करने जाना है तो कभी टॉयलेट का पास, और भाभी बेगम निशाल के अलग नाक में दम कर रखा है, अभी इन्हें ब्यूटिशियन के पास भी लेके जाना है। भला कौन इनसे पूछे कि ड्राइवर और बाकी मुलाजिम क्या निकाह के छुआरे खाने के लिए रखे हैं? मुझ गरीब की शामत बुला रखी है। जरगाम ने फौरन दाई दे दिखा। ज़हीम ने अपने लबों पर अमरती मुस्कुराहट पर बड़ी खूबसूरत से रोकी थी। हाँ तो इसमें बुराई ही क्या है? प्रैक्टिस होनी चाहिए तुम्हें। अभी से सारे काम करोगे तो अपनी शादी में भी ये सब कर पाओगे, ज़हीम ने बड़ी संजीदगी से कहा था। जरगाम जो इससे भरपूर हमदर्दी की तवक्को रखता था, इसके अल्फाज सुनकर रोने वाला हो गया, जबकि इसकी दुर्गत बनते देख मलिहा के लिए अपना कह रोकना मुहाल हो गया। वह खिलखिलाकर हंसी थी। वाह भाई वाह, आपकी शादी में भी मैं कोहलों के बैल की तरह चौंकता रहूं और अपनी शादी में भी सारे काम मैं नहीं करने हैं? मैं किन नफलों को स्वाब मिलना है, ये तो जुल्म की इंतहा है। जरगाम मुंह बसोड़ते हुए मस्तूरीपन से कहा। ज़हीम ने चाहते हुए भी होले से मुस्कुरा दिया। तुम्हें सब काम करने हैं क्योंकि तुम छोटे हो, यही तुम्हारा कसूर है बेटा। इसी स्वाब का स्वाब तुम्हें मिल रहा है और आगे भी मिलता रहेगा। अब ये रोना धोना बंद करो और जहाँ ये कह रही है सिरे वहाँ लेके जाओ। शाबाश, इसका कंधा थपथपा कर कहता ज़हीम सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। मलिहा ने जरगाम की धोती सूरज शक्ल देखकर हंसती हुई मसनूई कानों रकाड़े, जबकि जराम इससे मुंह चढ़ाते हुए बाहर की जाना बढ़ा। दफ्तर ज़हीम की आवाज़ पर जराम के कदम रुके। इसके पीछे आती मलिहा ने पलटकर ज़हीम की तरफ देखा, जो सीढ़ी के दहाने पर खड़ा था। ब्यूटिशियन के पास किसी को मत लेके जाना, ब्यूटिशियन यहीं घर ही बुलवा लो, वो जितना कहेगी मैं पे कर दूंगा। अपनी बात कहकर वो रुका नहीं था, बल्कि लंबे लंबे डंग बढ़ता अपने कमरे में जा घुसा। मलिहा ने हैरान होकर जराम की जानब देखा। इसने कंधे उछाकर अपनी दाहिनी का जार किया। बहुत बहुत मुबारक हो, माशाल्लाह बहुत प्यारी लग रही है मेरी बेटी। इसका सजा सनवरा रूप मोहब्बत भरी नजरों से देखती और बड़े प्यार से बोल रही थी। वो ड्रेसिंग मिरर के सामने बैठी मोबाइल हाथ में पकड़े इनसे वीडियो पर कॉल पर बात कर रही थी। किस बात की मुबारकबाद मामा? जब आप ही मेरे साथ नहीं हैं तो क्या फ़ायदा सोची का? मेरी ज़िंदगी के सबसे अहम दिन भी आप मेरे साथ नहीं है। क्यों मामा, क्यों नहीं है? आपको पता है मैं कितना अकेला महसूस कर रही हूँ खुद को। मोबाइल की स्क्रीन पर नजर आती मलिहा बेगम ने शिफा करती वो रो रही थी। इसके यूं एकदम रो देने पर इनके मुस्कुराते लब सिमटे थे। मैं भला ही तुम्हारे पास नहीं हूँ, मगर मेरी दुआएं हमेशा से तुम्हारे साथ हैं चंदा, और मिशाल के होते हुए भी अकेला फील कर रही हूँ। कहाँ है वो? बुलाओ इसे, मैं खबर लेती हूँ इसकी। फरीहा बेगम ने नरमी से कहते हुए आखिर में मिशाल के लिए डांटने वाले अंदाजे कहा। मामा वो अजीब सी है, बहुत अजीब बिहेव है इसका। आपने तो कहा था कि वो ड्रग्स यूज करती है,
मगर आई थिंक ऐसा नहीं है। इससे तो नशा आवारा दवात की अलिफ बे का भी पता नहीं। आप प्लीज़ मुझे सच बताएं, इसके साथ प्रॉब्लम क्या है? क्या वो किसी को पसंद करती है? विशाल के जिक्र पर निशाल ने फौरन इनसे दिल में दबे सवालात पूछ डाले। फरीहा बेगम चेहरे पर एक पल को तारीख से सारे लड़ाया। आज तुम्हारा निकाह हुआ है निशाल, अभी मिशी के बारे में मत सोचो, मैं तुम्हें सब बताऊंगी, तुम बस इसका ख्याल रखना। वो मोहब्बतों को तरसी हुई है, एक बार तुम्हारे साथ गुल मिल जाएगी फिर तुम्हें अपना आप अकेला महसूस नहीं होगा। मजीद मैं इससे बात करूंगी तो इसे समझाऊंगी, सब ठीक हो जाएगा, डोंट वरी। वो नरम लहजे में बोलती इसे समझाने की कोशिश कर रही। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है आप बात को टाल रही हैं? निशाल ने शिकवा गिना नजरों से स्क्रीन पर नजर आती फरीहा बेगम को देखती हुई कहा। ऐसा कुछ नहीं है निशी, तुम अपने दिल से इस किस्म की वहम निकाल दो। ये बताओ ज़ईम वो खुश है, तुम्हें पसंद तो करते हैं ना? इनकी वो ही माँ वाली फिक्र। निशाल के लबों पर फीकी सी मुस्कुराहट फैल गई। पता नहीं वो बुराई क्या मतलब? प्रिया ने फिक्रमंदी से पूछा। निशाल ने जवाब देने को अपने लब खोले, तभी दरवाजे पर दस्तक हुई। निशाल ने पलट कर कमरे के दरवाजे को जाने को देखा। मैं आपसे फिर बात करती हूँ अम्मी, अल्लाह फिर जल्दी से कहकर इसने अब वीडियो कॉल डिस्कनेक्ट की। आ जाए, दुपट्टा सही कर दे। निशाल ने आहिस्ते से कहा। दरवाज़ा खोल कर अंदर आने वाली हस्ती को देखकर निशाल की आंखें एक पल को हैरत से फैल गई। धीमी परोकार चाल चलती वो इसके सामने आंखों रुकी थी, चेहरा सपाट, जबकि आंखों में आए ज़हीम जैसा ही सर तासर था। मुबारक हो, आखिर आज तुम मेरे घर में कब्जा करने की मिशन में कामयाब होएगी। सर नज़रों से इसका खूबसूरत चेहरा देखती ज़ेर खंड लहजे में गोया हुई निशाल की आंखों में नींव उतरी। आप गलत समझ रही हैं मानी। निशाल ने अपनी सफाई देने की कोशिश की। मैं तुम्हें शुरू से ही बिल्कुल सही समझती आई हूँ लड़की। मजीद अब मेरी बहू बनकर तुम साबित कर चुकी हो कि मैंने तुम्हें कभी गलत समझा ही नहीं था। तल लहजे में फंगारती वो इसका दिल जख्मी कर गई थी। निशाल ने सहारे के लिए एक कदम पीछे हटते हुए ड्रेसिंग टेबल को थाम लिया। आप मुझे हर्ट करने आई हैं? निशाल ने बड़ी हुई आवाज में पूछा। शाहजहां बेगम ने इसके सवाल को नहुस से अपना सर झटका। इसके लिए तो बाकी की सारी जिंदगी पड़ी है, फिर वक्त तो तुम्हें लेने के लिए आई हूँ, चलो बाहर, सब तुम्हारे मुंतजिर हैं। खुद पर जबत करते हुए ठंडे ठार लहजे में गोया हुई। इनकी संगदिली पर निशान के बड़ी मुश्किल से अपने आंसू पिए, फिर अपने सर इसबाब में हिलाती अपना लहंगा संभालती इनके साथ चलने लगी। आंसू बहुत आहिस्तगी से टूट कर इसके गुस्सान पर बिखर रहे थे। इजाद और कबूल के मरहले बहुत तेजी से तय हुए। वो लड़की इसकी मालिकियत बन चुकी थी। कुदरत ने इसके नाम के साथ ज़ईम इजलाल का नाम जोड़ दिया था। निशाल से इसके बाप का नाम अलग करके वो आज बेहद मसरूर था। घनी मूंछों तले दबे लबों पर धीमी सी मुस्कुराहट थी। ब्राउन आंखों की चमक में एक गुरूर सा था। स्टेज में रखे सोफा में से एक पर टेक लगाए बैठा वो किसी सुल्तानत का बादशाह लग रहा था। निकाह की मुबारकबाद वसूल करता हुआ कदरे मुतमईन सा था। जीत की खुशी में सरशार वो भूल रहा था कि इसे निशाल अलवी से नफरत है। इसे याद था तो सिर्फ इतना कि अरबाज अलवी की बेटी को अपनी मालिकियत में ले चुका है। इसका पत्थर दिल आज रुमता नाचता इसके कान में बहकी बहकी सरगोशी कर रहा था, मगर दिल की शौकियाँ नज़रअंदाज करता वो आंखों में गरूर लिए इंटरेस्ट की तरफ देख रहा था। इसका इंतजार तमाम हुआ। वो शाहजहां बेगम के मैयत में धीमी चाल चलती इसी तरफ आ रही थी। टेक छोड़कर सीधा होते हुए ज़हीम इजलाल ने एक गहरी निगाह इसके नाजुक सरापे पर डाली, जो रेड रंग के शरारा सूट में शोला जवा लग रही थी। वर्ष जो गा कर जल्दी हुई ज़हीम की निगाहों का हरताज महसूस नहीं कर पाई। निशाल को आता देख मलिहा और इसकी खाला के ज़ात बहनें जवार से उसे थामने को फौरन आगे बढ़ी। मलिहा ने इसका लहंगा पकड़ कर इसे चलने में मदद की। शाहजहां बेगम आयसी से पीछे हट गई। वो दोनों इसे ले स्टेज की तरफ आई। ज़हीम ने अपनी जगह से उठकर इसकी मदद करने की तकल्लुफ़ नहीं किया। ज़हीम की बश्त पर सोफे पर अपने दोनों हाथ रखे ज़रकाम ने झुककर ज़हीम के कान में सरगोशी की। हिल जाएं भाईजान, जाएं, इसका हाथ पकड़ के स्टेज में चढ़ने में मदद करें। इसकी आवाज़ सरगोशी ने कम इससे होश दिलाने वाली ज़्यादा थी, जिसे वो ज़हीम की कम अकली पर मातम कर रहा था। इसकी टांगें बिल्कुल सलामत हैं, देखो बिल्कुल सही चल रही है। आ जाई खुद ही। दोबारा टेक लगाते इसने सुकून से कहा। जरगाम को इसकी लहजे की लापरवाही बहुत चुभी थी। बीवी है वो आपकी? जरगाम ने दांत पीसते हुए कहा। हूँ, जानता हूँ, लेकिन मैं भी अब इसका शोर हूँ, गुलाम नहीं जो मलिका आलिया को सहारे के लिए अपना हाथ पेश करूँ। ज़हीम के अंदाजे में न होती जरगाम को इस पर किसी पत्थर का गुमान हुआ। जाने वो क्या वाकई पत्थर था या खुद को पत्थर साबित करना चाहता था, ये तो वक्त ही बताएगा। गुलाम है या निशाल पर ज़हीम की निगाह का ताज महसूस करते हुए इसने मानी खैर से कहते हुए अपनी बात अधूरी छोड़ी। ज़हीम ने रूह इसकी तरफ मोड़कर एक घूरती निगाह से डाली, मगर वो डीठों की तरह दान निकालने दूसरे से स्टेज से उतर गया। ज़हीम ने चेहरे का रुख सीधा करते हुए सामने देखा। वो चेहरा बिल्कुल करीब आ चुका था, किसी रोबोट की तरह चलती हुई उसकी पहली में आके बैठी। ज़हीम का दिल एक पल को पत्थर से
दरार सी पड़ी। वो मोम की गुड़िया इसके पहलू में थी। कितने वादे, दावे किए थे इसे ने खुद से कि कभी इस लड़की को ये मुकाम नहीं देगा, मगर कुदरत ने इसे ऐसे मजबूर किया था कि इसे अपने आप से नवाज चुका था। मलिहा ने मुस्कुराती नजरों से इन दोनों को देखा। माशाल्लाह, आप दोनों का कपल बहुत प्यारा है। ज़हीम भाई, दुआ है कि आप दोनों हमेशा साथ रहें। निकाह बहुत बहुत मुबारक हो। जारिया ने कदरे जज कर खुशदिली से कहा। ज़हीम ने होने से मुस्कुराते इस बात में सर हिलाया था, तब कि निशात यूं हो गई थी जैसे इसने कुछ सुना नहीं। एक साथ अजीब मौजूद से हो रहे थे। बेरी बनी बैठी थी, माना कि क़यामत लग रही हो, लेकिन अगर थोड़ा सा मुस्कुरा दोगी तो मज़ीद हसीन लगेगी। सो स्माइल प्लीज़, मुझे अब पिक्स बनानी है। मलिहा ने निशात के कान में सरगोशी की थी, जो साथ बैठे ज़हीम की समातत से महफूज न रही। इसके दिल ने मलिहा की बात की तायद की। निशात ने अपनी भीगी पलकें उठाकर काटती निगाहों से मलिहा की जानब देखा, जैसे कह रही हो तुम्हें मुस्कुराने वाले हालात नजर आ रहे हैं कमीनी। इसकी आंखों में चमकती नीमी देख मलिहा के लबों की मुस्कुराहट गायब होगी। क्या हुआ? मलिहा ने नरमी से इसकी थोड़ी छूते हुए पूछा। निशात की नाक में पहनी नथ होठों तक आ रही थी। वो ना मुश्किल थी। मेरे ख्याल है बाकी बातें बाद में कर लेना, अब बाकियों को भी तारीफ करने का मौका दे दो। चलो हटो यहाँ से। जरगाम ने पीछे से आते हुए मलिहा को छेड़ा। तुम कभी बाज ना आना, हर मौके पे कोई न कोई पछड़ी छोड़ते ही रहते हो। मलिहा ने मुंह सोड़ते हुए ऐसे से करारा सा जवाब दिया। जारिया ने मलिहा की बात पर कहक लगाया। मेरे भाई को कुछ मत कहो, अच्छा यही तो महफिल में रौनक लगाता है। जारिया की मोहब्बत से कहने पर जराम ने पतीसी बाहर निकाली। उफ, जो करने जो कर ना हो तो। मलिहा तब कर कहती स्टेज से तुर गई। तुम्हारा ही भाई हूँ। जराम ने पीछे से हंग लगाई। वैसे तुम भी पूरे लतीफे हो, बड़े हो जाओ बस सब। इसके कंधे पर हाथ उड़ाते हुए जारिया ने मुस्कुराते हुए कहा। अपनी हालत से शादम बेगम कहीं के मेरी भी शादी कर दें, चंद दिनों में ही बड़ा हो जाऊंगा। कसम से। दिल पर हाथ रखकर मजलूमियत शक्ल बनाते हुए बोला। ज़हीम के लब इसकी बातों में मुस्कुराने लगे। हो यानी कोई चक्कर है? इसके कान मरोड़ते हुए जारिया ने हंसते हुए पूछा। यार स्ट्रेच है, कुछ तो ख्याल करें। भले ही खाना खा चुका है, मगर सब हसीना का फोकस खाने से ज्यादा मुझ मासूम पर ही है। अब मैं हूँ ही इतना हैंडसम ना। जराम ने अपने कान चढ़ाते हुए बड़ी भसक से कहा। तो वह ड्रामेबाज लड़का, कानों को हाथ लगाकर कहती। सारिया खिलखिलाते हुए स्टेज से उतर गई। जरगाम ने पलट के एक नजर ज़हीम और निशात की जानब देखा, फिर कंधे उछाते हुए स्टेज से उतर गया। थोड़े फासले पर वो खड़ी मलिहा को यकीन हो गया था कि वो बस इसी को स्टेज से उतारने वहाँ आया था। वो अपनी डांस पीस कर देगी। बहुत अच्छी लग रही है। इसका मेकअप से मरमर गुलाबी चेहरा नरम निगाह से देखता हुआ दिल से कह रहा था। मिशाल ने साहब में सर हिलाया, जैसे इसकी बात को यकीन कर लिया था। आगा जान आपको काफ़ी देर से तलाश कर रही हैं, मगर आप यहाँ छुपी बैठी हैं। वो आप सबसे मिलवाना चाहते हैं। विशाल, आई मैं आपको इनके पास लेके जाता हूँ। सरकार ने आस्तिकी से कहा। मैं कैसे मिलूंगी सबसे? मुझे नहीं मिलना किसी से भी। मैं तुम्हारे कहने पर यहाँ तो आ गई हूँ, मगर मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा, धीमी आवाज़ में बोलती विशाल की आवाज़ आखिर में बढ़ गई। सरकार को इसकी कम एतमादी पर अफसोस हुआ। वो इसे ज़बरदस्ती या किसी बहाने से आगा जान के पास ले जाना नहीं चाहता था, क्योंकि इससे कुछ उम्मीद नहीं था कि कब इसका दिमाग घूम जाता और वहाँ पर अपना तमाशा बना देती। वो नहीं चाहता था कि इसके साथ क्या साइको प्रॉब्लम है, मगर वो कम से कम इस मौके पर इसकी ज़ात का मजाक बनाता नहीं देख सकता था। मिशाल, मेरी बात सुने, कुछ भी नहीं होगा। आप आगा जान के साथ ही रहेंगी, कोई आपको कुछ नहीं कहेगा, बिलीव मी। इसकी खौफजदा आंखों में देखता वो बड़े यकीन से कह रहा था, इसे यकीन दिलाना चाह रहा था, मगर वो बेतबारी की इंतहाइयों पर थी। सरगाम को चंद घंटे पहले का मंजर याद आया, जब ऐसे ही दिलासा देकर इसने मिशाल को निकाह की तकरीब में अटेंड करने के लिए मनाया था। आप फंक्शन अटेंड नहीं करेंगी? वो इसके सामने खड़ा बेयकीनी से पूछ रहा था। तुम्हें किसने कहा? विशाल ने संजीदा पूछा। जाहिर सी बात है, निशाल ने बताया। आप क्यों कर रही हैं ऐसे? निशाल आपकी बहन है, इसकी ज़िंदगी की नई शुरुआत होने जा रही है आज। इसे आपकी ज़रूरत है मिशाल, आपको इसके साथ होना चाहिए। जरगाम ने ठहर ठहर कर इसे समझाने वाले अंदाज में कहा। मुझे पता है, मिशाल बेबसी से कहा। जब पता है तो फिर क्यों? कोई प्रॉब्लम है तो मुझे बताएं। आई विल ट्राई माई बेस्ट टू सो दैट्स प्रॉब्लम। जरगाम फौरन बोला। माशाल ने एक नज़र इसके रियाज चेहरे को देखा, कहीं कोई मफाद की झलक नजर नहीं आ रही थी। इसे आज फिर वो मुख्तलिफ लगा, मुखलिस और मासूम। मेरी प्रॉब्लम से तुम्हें क्या है? तुम कौन होते हो मेरी प्रॉब्लम समझने वाले? तुम प्लीज़ अपने काम से काम रखो, जाओ यहाँ से। उसकी हमदर्दी पर एकदम चढ़ सी गई। जरगाम अब तक इसके पल में तोला पल में माशा होते मिजाज को समझ नहीं पाया था, मगर कोशिश भरपूर कर रहा था। 2 मिनट में आप मुझे अपने कमरे से जाने का बोल देती हैं? मैं कोई भिखारी हूँ क्या जिसे आप धिकार देती हैं? जरगाम ने मसनूई खफकी से जिताई थी। मैंने कभी किसी भिखारी को नहीं धिकारा, मैं भिखारियों को भीख देती हूँ, समझे तुम? विशाल ने फौरन अपनी सफाई दी। जरगाम मुस्कुराने पर मजबूर हुआ था।
میں اس وقت کی بات کر رہا ہوں وشال، اپنی مسکراہٹ دباتے زرام نے قدر سنجیدگی سے کہا۔ اور تم کیا چاہتے ہو؟ وشال نے پوچھا تھا، نہ جانے کیوں متاثر ہو گیا تھا۔ بتایا تو ہے میں چاہتا ہوں، بلکہ سبھی چاہتے ہیں کہ آج آپ اس تقریب میں شامل ہوں، زرام نے نرمی سے کہا۔ وشال کی آنکھیں بھر آئی اس چہرے کے ساتھ، ان زخموں کے ساتھ، تاکہ سب مجھ سے سوالات کریں، مجھ پر انگلیاں اٹھائیں۔ اور تنہے سے گویا ہوئی زرگام ایک پل کو خاموش ہو گیا۔ کیا پرابلم ہے اس چہرے میں؟ کیا کمی ہے؟ ایک قدم اس کی طرف بڑھتے ہوئے سنجیدگی سے پوچھ رہا تھا۔ کیا برائی ہے ان زخموں میں؟ بینڈیج ہوئی ہے؟ کسی کو کیا پتا کہ آپ کو یہ زخم کیسے آئے ہیں؟ زرام نے پھر سے اس کے سوال کیا۔ وشال نے دندی آنکھوں سے اس کا چہرہ دیکھا۔ اس کی ذہنی آنکھوں میں وشال کے لیے کوئی کھوٹ نہیں تھا۔ کون بتائے گا لوگوں کو کہ آپ ڈرگز یوز کرتی ہیں؟ کون بتائے گا؟ وہ اس کی طرف بڑھتا خطرناک ہاتھ تک سنجیدہ تھا۔ وشال پیچھے بیڈ پر بیٹھتی چلے گی۔ صرف آپ کا یہ بیہیویئر سب کو بتائیے کہ آپ یہ زخم کیوں آئے ہیں اور کیسے آئے ہیں۔ کہتے ہوئے زرام نے آواز میں نرمی کا تناسب پیدا کیا تھا۔ وشال نے بے ساختہ نفی میں گردن ہلائی۔ آنکھوں سے نکلتے آنسو گالوں پر لڑک ہے۔ اب کیا کروں پھر؟ پانی بھری آنکھوں سے اس کی جانب دیکھتی ہوئی معصومیت سے پوچھ رہی تھی۔ آواز میں تھکاوٹ سی تھی۔ آپ یوں کریں کہ بس جلدی سے تیار ہو جائیں، نکاح ہونے ہی والا ہے، نشاد بھی تیار ہو چکی ہے، آپ ہی کو بلا رہی ہے بار بار، زرام نے نرمی سے کہا۔ لیکن یہ چہرہ کیسے چھپاؤں؟ تم نے اسکارف لینے سے بھی منع کر دیا، واشروم صاف کرتی پریشان زدہ سی پوچھ رہی تھی۔ زرام نے ایک نگاہ اطراف میں دوڑائی۔ بیڈ کی دوسری سائیڈ پر اس کا پریس شدہ فراق رکھا ہوا تھا جو اما بی نے اسے پہننے کے لیے لا کر دیا تھا۔ اس فراق کے ساتھ کوئی میچنگ شال ہے آپ کے پاس؟ زرام نے کچھ سوچتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، وشال نے انکار میں سر۔ اوکے، یہ ڈریس ہے، آپ یہ ڈریس چینج کریں، میں تھوڑی دیر میں آ رہا ہوں، آپ روم سے باہر مت آئیے گا، ٹھیک ہے؟ زرام نے اس کے پریشان چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے آہستگی سے کہا۔ وشال نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس کے حامی بڑھتے ہی زرام سرت سے اس کی کمر سے نکل گیا۔ گاڑی لے کر وہ سیدھا قریبی شاپنگ مال آیا۔ 10 منٹ میں دو دکانیں چھان لینے کے بعد چھٹی دکان پر اسے ایک شال پسند آ گئی۔ پیمنٹ کر کے وہ شال لے کر فل سپیڈ گاڑی بھگاتا گھر واپس آیا تھا۔ پھر سب سے نظر بچا کر اس کی کمرے کی دروازے تک آ گیا۔ اندر داخل ہونے سے پہلے وہ روم ڈور ناک کرنا نہیں بھولا تھا۔ اندر سے یس کی آواز کے آنے پر وہ آہستگی سے دروازہ کھولتا اندر داخل ہوا۔ وہ سامنے ہی آئینے کے سامنے کھڑی اپنی شال پر چھانوں پر دوپٹہ پھیلا رہی تھی۔ میرون کلر کے پیروں تک آتے نیٹ کے لانگ فراک میں وہ کوئی موم مجسمہ لگ رہی تھی۔ اس کی سفید گلابی رنگت میرون کلر میں خوب گر رہی تھی۔ اس میں مزید سیاہ گھنے بالوں کا موٹا سا جوڑا بنا رکھا تھا۔ زرگام کا دل ڈگمگا گیا۔ وشال کی نگاہ آئینے میں نظر آتے ہی زرگام کی عکس پڑ چکی تھی۔ وہ فوراً اس کی جانب پلٹی۔ اس کی ویران آنکھوں میں اپنا عکس دیکھ کر کوئی رنگ نہیں تھے۔ زرگام کو اس کی حالت پر عجیب سی تکلیف ہوئی تھی۔ جانے کون سا روگ تھا جو اس کی غلافی آنکھوں میں چیخ چیخ کر اس کے وجود میں اپنی موجودگی کا اعلان کیا کرتا تھا۔ زرگام نے بڑی عاجزی سے اپنی نگاہیں کا زاویہ بدل لیا۔ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا وہ اس سے 4 قدموں کے فاصلے پر رک گیا۔ یہ شال، زرگام نے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا، آپ یوں کریں کہ بال کھول لیں اور اب میں یہ کیسے بتاؤں، آپ خود ہی کر لیں۔ صرف اتنا کہہ سکتا ہوں کہ آپ اپنے بالوں سے چہرہ کا زخم کس حد تک چھپا سکتی ہیں۔ نگاہ جھکائے وہ بڑی آہستگی سے بول رہا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا وشال جو بالوں کا جوڑا بنائے باہر جائے۔ جانے یہ سیاست کون سی انتہا تھی۔ وشال کی پلکیں ایک پل کو لرزتی گئی۔ پھر اس نے ہاتھ بڑھا کر زرگام کے ہاتھ سے وہ شال والا پیکٹ پکڑ لیا۔ ٹھیک ہے، میں مینیج کر لوں گی، وشال نے دھیمی آواز میں کہا۔ یقین اسے جانے کا اشارہ کیا تھا۔ زرگام استاپ میں سر ہلاتا پلٹ گیا۔ پھر وہ اسے یہاں ایک کونے میں کھڑی نظر آئی تھی اور اب وہ اس کے سامنے کھڑی پھر سے ہچکچاہٹ کا شکار نظر آ رہی تھی۔ نیٹ کا دوپٹہ بالکل گلے سے لگا کر اس نے گردن پر ہوئی بینڈیج کافی حد تک چھپا لی تھی، جبکہ لمبے سیاہ بال پشت پہ کھلے چھوڑ کر بالوں کو کچھ موٹی لٹیں بائیں گال پر سائڈ پر گرا لی تھی۔ زرگام کی لائی گئی اسکن کلر کی شال جس پہ میرون موٹے داغوں سے لکیر نماد پھولوں کی لڑی کڑھائی ہوئی تھی، بیلوں پر چڑھی چھوٹے چھوٹے نگ اس شال کو مزید نفیس بنا رہے تھے۔ شال کو بڑے سلیقے سے کندھے کے گرد لپٹ کر وہ پشت پر بکھرے بال چھپائی ہوئی تھی۔ زرگام دل ہی دل میں اس کی حیا پر فدا سا ہو گیا، جو میک اپ کے بغیر بھی گلاب کا پھول لگ رہی تھی۔ نشال اور زعیم بھائی کو مبارکباد بھی نہیں دی گئی۔ زرگام نے نرمی سے پوچھا۔ نشال کو مبارک دے چکی ہوں، بہت پیاری لگ رہی ہے آج۔ اسٹیج پر بیٹھی نشال کی محبت بھری نظروں سے دیکھتی وہ بڑی آواز میں کہہ رہی تھی۔ اور زعیم بھائی، ان کو کون دے گا؟ وہ خفگی سے بولا۔ وہاں بہت لڑکے ہیں۔ اسٹیج کے لڑکے اور لڑکیوں کے ہجوم کو دیکھ کے نشال نے ایک لمبی سانس لی۔ زرگام کی وافردی نگاہوں نے بے ساختہ اس کے لبوں کی جوش دیکھی۔ اور میں بھی یہاں پر ہوں، دیکھ لوں گا سب کو، اس نے سنجیدگی سے کہا۔ لیجیے بابا جانا کی ہم پر ہی نظر پڑ چکی ہے، وہ یہیں آ رہے ہیں، آپ جائیں، شاباش۔
اکرم صاحب کو قریب آتا دیکھ مسکراتے ہیں گویا گواش۔ وشال نے اس کے مسکراتے چہرے سے نگاہ ہٹا کر اس کی نگاہوں کو تک میں قریب آتے اکرم صاحب کو دیکھا۔ میں ہر طرف اپنی بیٹی کی تلاش کر رہا ہوں اور تم نے اسے یہاں چھپا رکھا ہے۔ مسکرا کر شکوہ کرتے وہ وشال کو گور رہے تھے، مگر ان کا مخاطب زرگام ہی تھا۔ میں نے کب چھپایا ہے؟ یہ خود ہی یہاں کمفرٹیبل فیل کر رہی تھی، بلکہ میں تو انہیں لینے آیا ہوں کیونکہ آغا جان بھی اسی گوہر نیاب کی تلاش میں ہیں۔ معصوم بنتے ہوئے اس نے اکرم صاحب کو جواب دیا۔ وشال کچھ تہذیب کا شکار ہوئی۔ ہاں، میں اس میں کوئی شک نہیں، میری بیٹیاں تینوں بیٹیاں ہی گوہر نیاب ہیں۔ پھر جلدی سے مسکراتے ہوئے نے زرگام کی بات کی تائید کی۔ لے جائیں انہیں، میری طرف سے تو اجازت ہے۔ اپنے گنے بالوں میں ہاتھ ہلاتے زرگام نے فہرداری کا مظاہرہ کیا۔ تمہاری اجازت کون مانگ رہا ہے؟ وشال پہلی بار اس کی بات پر تپی تھی۔ شکر اللہ، آپ نے میری بات پر غصہ کر کے نارملی ریئیکٹ تو کیا، زرگام نے دانت گسوڑتے ہوئے خوشی سے کہا۔ اکرم صاحب بے اختیار ہنس پڑے۔ کیوں؟ تمہیں کیا میں اب نارمل لگتی ہوں؟ وہ پل میں غصے سے لال ہوئی تھی۔ ارے لڑ مت، یہ میرا بیٹا دراصل خود ہی اب نارمل ہے۔ اس کی باتوں کو سیریس مت لیا کرو میشی بیٹا، اس کے سر پر ہاتھ رکھتے نرمی سے بولتے زرگام کو چھڑانے میں کامیاب ہو چکے تھے۔ ناٹ فیئر بابا جان۔ زرگام نے مصنوعی گفتگو چتاتے وشال کے گلابی لبوں پر ایک بلی بٹکی مسکراہٹ پھیل کر سمٹ گئی۔ زرگام نے بے یقینی سے اس کی جانب دیکھا۔ یہ محترمہ، آپ ان کو جانتے ہیں؟ ان سے واقف ہیں؟ زرگام نے بڑی سنجیدگی سے پوچھا۔ وشال نے حیران ہوتے اس کی جانب دیکھا، جبکہ اکرم صاحب نے زرگام کو تنبیہ نگاہ سے گھورتے ہوئے اپنی بمشکل اپنی ہنسی دبائی۔ کیا مطلب؟ کون محترمہ؟ وشال ناسمجھی سے پوچھی۔ ارے یہی محترمہ جو ابھی آپ کے ہونٹوں پر آئی تھی، کیا کہتے ہیں اسے بھلا؟ ہاں، مسکراہٹ میں پوچھ رہا تھا۔ مسکراہٹ سے واقف ہیں آپ؟ وہ بھرپور یقین کرتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ اکرم صاحب جو پہلے ہی اس کا مذاق سمجھ چکے تھے، اس کی بات کے اختتام پر وشال کے چہرے پر پھیلتی سرخی دیکھ کر بے صحتہ کہہ لگا کر ایسے چلو بھائی، ورنہ یہ لڑکا تو اپنی باتوں میں نگاہ کر پوری تقریب یہیں کھڑے کھڑے ہی نکال دے گا۔ آج اور شاباش، ہنستے ہوئے کہتے اکرم صاحب نے وشال کی طرف اپنا ہاتھ بڑھایا۔ وشال نے ایک گھورتی نظر زرگام کے مسکراتے چہرے پر ڈالی، پھر کچھ گھبراتے ہوئے ان کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے دیا۔ وہ اسے اپنا بازو کے حلقے میں لے سرخ قالین کی روش پر چلنے لگے۔ وشال کا دل دھڑکنیں بے گمان سی ہو رہی تھی۔ عجیب سا خوف تھا جو رگ و روح میں سرایت کرتا جا رہا تھا۔ اس سے خود پر حیرت ہو رہی تھی، بھلا وہ کیوں اتنی خوفزدہ ہو رہی تھی؟ کیوں ڈر رہی تھی اس قدر؟ اس سے کیوں کا جواب یقیناً وہ کالی سیاہ رات تھی، جس کا تصور بھی وشال کے لیے محال تھا۔ میڈیسن وقت پر لے رہی ہو؟ اس وحشت بڑی نگاہوں سے وہ یہاں وہاں دیکھتا پال اکرم صاحب نے اپنی جانب متوجہ کیا۔ جی لے رہی ہوں۔ اس نے چونکتے ہوئے انہیں دیکھا۔ اور یہ زرگام، یہ نالائق زیادہ تنگ تو نہیں کرتا؟ انہوں نے زرگام کی بات پر اس سے زیادہ دریافت کیا تو ایک پل کو اس کا دل کیا کہ انہیں بتا دے کہ اس قدر ڈھیٹ اور منہ پھٹ انسان ہے، مگر پھر اس کا وہ شال لا کر دینا یاد آیا تو پھر چپ ہو رہے گی۔ اس کا مطلب ہے دم کرتے ہیں۔ اس کی خاموشی محسوس کرتے دوبارہ بولے تھے۔ سرخ قالین کی روش کے دائیں بائیں صوفوں پر برجما کے ہی مہمان اس لڑکی کی طرف متوجہ تھے، جو شان بے نیازی سے اکرم فاروقی کے بازو کو حلقے میں ان کے ساتھ ساتھ چل رہی تھی۔ اپنی بہن کے پاس کھڑی شازمہ بیگم نے جلدی نگاہوں سے اکرم صاحب کو دیکھا، جن کے لبوں پر بڑی دھیمی مسکراہٹ تھی۔ ایسا نہیں، میں کچھ اور سوچ رہی تھی۔ وہ آپ دیکھ تو چکے ہیں، بس ایسے ہی الٹی سیدھی باتیں کرتے رہتے ہیں۔ وشال نے آنسیں گھسا۔ اس کی باتوں کو فیل مت کیا کرو، ابھی بچے ہیں، سدھر جائے گا، وہ کہتے ہوئے ہولے سے ہنسے تھے۔ وشال کی نگاہ ان کے لفظ بچے پر بے ساختہ زرگام کی طرف اٹھی، جو ذرا فاصلے پر کھڑے ملیح سے باتیں کر رہا تھا۔ 6 فٹ سے نکلتی ہائٹ اور چوڑے شانوں کے ساتھ وہ کہیں سے بھی کم از کم بچہ نہیں لگ رہا تھا۔ میں فیل نہیں کرتی، وشال نے سنجیدگی سے کہتے ہوئے انہیں کم خود کو زیادہ یقین دلایا اور اس کی بات سمجھتے ہوئے نرمی سے مسکرائے۔ پھر ان کے ساتھ چلتی ہوئی آقا جان کے پاس جا کھڑی ہوئی۔ ان سے سر پر پیار لیتے ہی اس نے فریہ بیگم کی یاد آئی۔ شدت سے ماں کی غیر موجودگی کا احساس ہوا۔ پھر عبدالرحمن فاروقی صاحب سے ہی اسے اپنے سب عزیز وقار سے نشال کی جڑواں بہن اور اپنی نواسی کے طور پر ملوایا۔ وہ بلا شبہ و نشال سے اس قدر مشابہت تھی کہ اسے تعارف کی محتاج نہیں تھی۔ آقا جان کے نرم شفیق حصار میں سب سے ملتے ہوئے بھی جانے کیوں وہ خود کو بے حد کمزور اور غیر محفوظ کر رہی تھی۔ اسے یوں لگ رہا تھا جیسے وہاں موجود ہر بڑے چھوٹے مرد کی نگاہ اسی پر ہے، اور شاید وہ کچھ غلط محسوس کر بھی نہیں رہی تھی۔ ایک تو اس کے وجود سے پھوٹتی سگواریت اور دوسرا اس کے حسین چہرے پر سجی غلافی آنکھوں کا محسوس سر تاثر اسے عام لڑکیوں سے بے حد مختلف ظاہر کر رہا تھا۔ آخر میں اکرم صاحب نے اس کا سرسری سے تعارف اپنے دوست کی فیملی سے کروایا تھا۔ ان کا بیٹا چند روز پہلے ہی امریکہ سے پی ایچ ڈی کی ڈگری لے کر واپس آیا رہا تھا اور آج کل اکرم صاحب کے ساتھ انہی کے اسپتال میں ہوتا تھا۔ ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہے آپ کی بیٹیاں، اللہ ان کے نصیب اچھے کرے، ان کے دوست کی بیوی نے اسے خود سے بھیجتے ہوئے اکرم صاحب سے کہا۔ وشال اس کی تعریف پر تو کچھ چھپتی، الٹا اس کے بیٹے کی نگاہ سے خوف زدہ ہوتی پلکیں چھپکانے لگی۔
چہرے پر شدید ناگواری کے تاثرات پھیل چکے تھے۔ ایکسکیوز می سر، میرے سے کہتی وہ ان کے پاس سے ہٹ گئی۔ ڈاکٹر شامیر کی نگاہوں نے اس کا پیچھا کیا۔ واٹ، یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ کے کہنے پر آپ کی خوشی کی خاطر میں نے یہ نکاح کیا ہے، اور آپ رخصتی کا کہہ رہے ہیں؟ اس بار میں سوچیے گا بھی مت، میں ابھی رخصتی نہیں چاہتا آقا جان۔ آقا جان کی بات سن کر وہ ہتھے سے ہی اڑ چکا تھا۔ اس میں ایسی برائی بھی کیا ہے؟ زین بیوی ہے تمہاری، اور پھر نکاح بھی ہو چکا ہے۔ مہمانوں کے سامنے تماشا مت بناؤ بیٹا، رخصتی 2 ماہ بعد بھی تو ہونی ہی ہے نا، تو ابھی کیا مسئلے ہے؟ پاس کھڑے اکرم صاحب اس کی رخصتی نہ کرانے والے لڑکی کی بات سن کر بول پڑے۔ زین ان کی بات پر ایک پل کو خاموش ہو گیا۔ زیادہ سوچو مت، میں فیصلہ کر چکا ہوں کہ رخصتی آج ہی ہوگی۔ اسے قالین کو گھومتا دیکھا آقا جان سنجیدگی سے گوئے ہوئے۔ زین کی پریشانی پر بلوں میں اضافہ ہوا تھا، اور اگر میں کہوں مجھے آپ کے فیصلے سے اختلاف ہے تو زین کا لہجہ تلخ ہو رہا تھا۔ تب بھی میرا فیصلہ ہرگز نہیں بدلے گا، آقا جان نے فوراً جواب دیا۔ زین نے ایک ناراض نگاہ ان کے چہرے پر ڈالی جس پر چٹانوں سی سختی تھی۔ آئی ڈو ناٹ بلیو، آپ مجھے ٹریپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ ان کے فیصلے پر بے بس ہوتے ہوئے اس نے خفگی سے پوچھا۔ تم شاید بھول رہے ہو، نشاط سے شادی کے لیے تم نے حامی بھرتے تھی میرے شہر، آقا جان کہتے ہوئے خوبصورتی سے مسکرائے تھے۔ زین ایک پل کو لاجواب ہوا، لیکن نگاہ جھکاتے ہوئے بولتے بولتے چپ ہو گیا۔ لیکن کچھ نہیں زین، وقت کم ہے بیٹے، سب مہمان انتظار کر رہے ہیں، ہاں کر دو۔ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے اکرم صاحب نے نرمی سے کہا۔ زین نے ایک سلگتی ہوئی نگاہ اسٹیج پر لڑکی کے جھرمٹ پہ کھڑی نشال پر ڈالی، پھر نگاہ کا زاویہ بدلتے ہوئے آہستگی سے گویا ہوا، ٹھیک ہے، جیسے آپ کو مناسب لگے۔ بڑی مشکل سے یہ الفاظ اس کے لبوں سے ادا ہوئے۔ اکرم صاحب نے اسے محبت سے گلے لگایا۔ زین کی آنکھوں میں نشال کا سجا سنورا روپ دیکھتے ہوئے سرخی پھیل رہی تھی۔ دل الگ آج اس کے حکم اور مرضی کے خلاف انوکھے راگ برپ رہا تھا، مگر وجود میں برسوں سے پلتی نشال کے لیے نفرت ٹھاٹھیں مارتی اپنا آپ پنوانے کی بےتاب ہو رہی تھی۔ اس نے ایک پل میں دھڑکتے دل کی دھڑکنوں کو ان کی اوقات دکھائی تھی۔ اس قدر سختی سے اپنے دانت پیچھے تھے کہ چہرہ سرخ پڑنے لگا۔ اس کے غصے سے گھبرا کر دل نے چپ کی پھکار ماری، اور ہمیشہ کی طرح ایک کونے میں دب گیا۔ شاہانہ غرور چال چلتا ہوا آقا جان اور اکرم صاحب کے ساتھ پاس سے ہٹ کر دوسری طرف ایک کونے میں جا کھڑا ہوا، پھر جیب سے موبائل نکال کر اسکرین کو ٹچ کیا۔ حسب دقت سب سے اوپر ہی ڈی ایس پی زمان کی مس کال تھی۔ زین نے اسے کال پک کی، دوسری جانب پہلی ہی بیل پر اسے ریسیو کیا۔ کیا خبر ہے؟ زین نے اپنے محسوس سوال پوچھا۔ سر، آپ نے جو اس لڑکی سے کل شام بیان ریکارڈ کروائے تھے، اس کی بیس پر آج صبح کورٹ نے اریسٹ وارنٹ جاری کر دیا ہے۔ میں صرف آپ کے آرڈر کا ویٹ کر رہا تھا۔ آپ جیسے کہیں گے میں پولیس کی فورس لے کر عارف الوی کو گرفتار کرنے اس کے گھر دعویٰ بول دوں گا۔ ڈی ایس پی زمان کی آخری بات مسکرانے کی وجہ سے دھیمی ہو گئی تھی۔ اچھا، تو وہ گولی چڑھنے والا ہے نا؟ زین نے سنجیدگی سے پوچھا۔ گولی چڑھنے والا تھا۔ سننے میں آیا ہے کہ اس کی لندن فلیٹ منگیتر نے اس کی زانی ہونے کی بنیاد بنا کر اسے ریجیکٹ کر دیا ہے۔ گھر والے خوب ایڑی جوڑی کا زور لگا رہے ہیں، مگر وہ لڑکی ہاں کرنے کے تیار نہیں۔ ڈی ایس پی زمان نے اسے مزید معلومات دی۔ تو ٹھیک ہے، پھر آج ہم بارات لے کر دولہے میاں کے گھر چلتے ہیں اور اسے ڈولی میں بیٹھا کر اس کے حقیقی سسرال لے کر آتے ہیں۔ سر لہجے میں بولتے زین کے لبوں پر ایک زیر خندق مسکراہٹ پھیل گئی۔ میں لاہور کی حدوحال سے نکل کر تمہیں کال کرتا ہوں زمان، تم تب تک پولیس فورس ریڈی کرو۔ آصف الوی کا کل صبح کا اجالا نہیں دیکھ پائے گا، کیونکہ کل صبح سے پہلے ہی وہ کوٹری کی تاریکیوں میں پھینک دیا جائے گا، ٹھنڈے ٹھار لہجے میں بولتا۔ دوسری جانب ڈی ایس پی زمان کو چونکا گیا تھا۔ مگر سر، آج تو آپ کا بھی نکاح ہوا ہے نا؟ اسپیکر سے زمان کی پریشان سی آواز ابھرائی۔ اس کے سوال پر زین مزمزا، صرف نکاح ہی نہیں، رخصتی بھی ہو رہی ہے۔ زین نے بیزاری سے جواب دیا۔ اوہ ریلی؟ اور دوسری جانب زمان خوشگوار حیرت ہوئی تھی۔ آپ کو ڈبل مبارک ہو سر، اللہ آپ کو اور بابی کو ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ خوش و خرم رکھے۔ لیکن اگر رخصتی بھی آج ہی ہو رہی ہے پھر تو آپ کو وہیں رکنا چاہیے سر۔ خوش دلی سے مبارکباد دیتے وہ آخر میں چھڑنے کی جرات کر رہا تھا۔ رخصتی ہو رہی ہے اس لیے تو آ رہا ہوں بیوقوف، وہ تو صرف سوچ ہی سکا تھا، کہنے سے اس نے پرہیز کیا۔ خیر مبارک، مگر ابھی تمہیں جتنا کہا ہے تم بس وہی کرو، میں جلد از جلد پہنچ رہا ہوں۔ زین نے سنجیدگی سے حکم دیا۔ اوکے سر۔ ڈی ایس پی زمان کی مست آواز اسپیکر سے ابھری تو زین نے فی امان اللہ کہہ کر کال ڈسکنیکٹ کر دیا۔ پھر موبائل ہاتھ میں پکڑے وہ اکرم صاحب کی جانب بڑھا۔ وہ شازمہ کے پاس کھڑے ان کا غصہ ٹھنڈا کرنے کی کوشش کر رہے تھے، جو یقیناً انہیں رخصتی والی بات سن کر آیا تھا۔ چاچو، ان کے قریب جاتے ہوئے زین نے انہیں آہستگی سے پکارا۔ اکرم صاحب نے پلٹ کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ کیا ہوا؟ اکرم صاحب نے نرمی سے پوچھا۔
मुझे एक इम्पोर्टेंट केस के सिलसिले में बतूकी जाना पड़ेगा। आज आप यहाँ सब मैनेज कर लीजिएगा प्लीज़, रहीम ने ठहर ठहर कर कहा। इसकी बात सुनकर अकरम साहब की पेशानी तनाफर की लकीरें नमदार हुई, जबकि शाहज़ा बेगम का गुस्सा इनके जाने का सुनकर एकदम ही जाग की तरह बैठ गया। दिली मुराद जो बनाई थी, भला निशाल के लिए इससे ज़्यादा तकलीफ और क्या मुकाम हो सकता है कि शादी की पहली ही रात ही ज़हीम इसे छोड़कर जा रहा था। वो कदर पर सुकून सी हो चुकी थी, मगर काश वो इस वक्त अपनी बेटी की आंखों में फैली सुर्खी और वजूद में अंगड़गी लेती बदसुकूनी की वजह समझने की अहल रखती। इस वक्त अगर अभी जाओगे तो वापस किस टाइम तक आओगे? अकरम साहब परेशान ज़दा से पूछ रहे थे। वापसी का तो कुछ कंफर्म नहीं चाचू, जल्दी वापस आने की कोशिश करूँगा। अभी मैं जल्दी में हूँ, आप प्लीज़ मुझे इजाज़त दें। वो ने जुगाए जुगाए संजीदगी से बात कर रहा था। मैं तुम्हें कैसे इजाज़त दूँ ज़हीम? बाबा जान तुमसे सख्त खफा हो जाएंगे और शायद मैं मुझसे भी। अकरम साहब ने इस मामले की नवीद समझाने की कोशिश की। मेरी जॉब ऐसी ही है चाचू, मैं मजबूर हूँ। कोशिश करूँगा कि सुबह से पहले वापस आ जाऊँ। जिस कदर ठंडे लहजे में बोल रहा था, अकरम साहब वो भी समझ रहे थे कि वो निशा से फरार चाह रहा है। इन्होंने एक खफा खफा सी निगाह इस पर डाली, मगर वो नजरअंदाज करता शाहज़ा बेगम से प्यार लेने लगा। फिर एक इजाज़त तलब निगाह अकरम साहब पर डाली, वहाँ से निकलता चला गया। निशाल की निगाहों दूर तक इसका पीछे किया, मगर इसने पलट कर नहीं देखा था। जब तक कि भी कैसे पलट कर देखने की सूरत में पत्थर हो जाने का हदशा जो लाहक हो गया था इसे। दो आंसू बहुत चुपके से टूटकर निशाल के रुखसानों पर बिखर गए थे, जिन्हें चेहरा झुकाकर इसने छुपाने की भरपूर कोशिश की थी। यकीनन वो वापस नहीं आने वाला था। रुखसती हो चुकी थी। अदा गदका रस्मों के बाद निशाल को ज़हीम के बेडरूम में पहुंचा दिया गया। मेहमान जाना शुरू हो चुके थे। ऐसे में निशाल सबसे नजरें बचाकर लॉन से कदरे सुनसान गोशे में चली आई। फारूक हाउस के अंदर अभी भी चंद मेहमानों का जमरा लगा हुआ था, जिनकी मौजूदगी से घबराकर वो यहाँ लॉन से अलग थलग हिस्से में आ गई थी, मगर नहीं जानती थी कि कोई इसकी एक एक हरकत पर निगाह रखे हुए है। हेलो लिसन प्लीज, अपनी बारी वरदाना आवाज पर उछल कर रहेगी। विशाल ने सख्त हरसान होकर इस शख्स की जानब देखा। बहुत ज्यादा घूर लेने पर भी वो उसे पहचान नहीं पाई, जो इसकी आंखों में फैलता खौफ देखते हुए मुस्कुरा रहा था। क्या आपसे 5 मिनट बात हो सकती है? वो बड़ी शास्तगी से पूछ रहा था। विशाल ने घबरा कर इतराफ में देखा। आसपास कोई भी नहीं था। विशाल का हल्का खुश्क हो गया। नहीं नहीं, मुझे किसी से कोई बात नहीं करनी हो, ज्यादा कहती वहां से जाने को पलटी। डॉक्टर शामिर जल्दी से घूम कर इसके सामने आया। विशाल का सांस इसने सीने में ही कहीं अटकने लगा। खौफ से इसके हाथ पांव बाकायदा कांपने लगे। इसे सामने खड़े मर्द से शदीद तरीन नफरत का एहसास हुआ था, मगर अंदरूनी खौफ के बायस वो इस नफरत का इजहार करने से कासर थी। मुझे जाने दो प्लीज। आंखों में उमड़ते आंसू हल्के में उतारते विशाल ने बड़ी हुई आवाज में कहा। सिर्फ 2 मिनट की तो बात है, इतनी जल्दी भी क्या है? वो शायद इसे रियायत देने के मूड में नहीं था। विशाल की जान हवा होने लगी। इसे लगा आज फिर एक और नया जवार बेग इसके सामने खड़ा हुआ है। इसकी हिरनी जैसी खौफजदा आंखों में वहशत बनने लगी। सामने खड़ा मर्द को सराहगी निगाह से देखती मिशाल ने अपने दोनों हाथों से धक्का दिया था और लाइन में रोशनियों वाला साइड की तरफ भागी। डॉक्टर शामिर, जो इसके पर जोर धक्के से लड़खड़ा गया, शदीद गुस्से में आते हुए इसके पीछे लपका था। उसे कलाई से पकड़ कर अपनी जान में खचा। हाउ डेयर यू! आप में मिनजर नाम की कोई चीज़ नहीं है क्या? ऐसे कोई हिट करता है घर आए मेहमान को? इसकी कलाई अपनी मुट्ठी में दबोचते और सख्ती से पूछा था। इसके हिलते लबों को सुन्न होते वहाँ से तो जैसे महरूम हो चुकी थी। छोड़ दो मुझे गिटिया बीच इंसान, छोड़ दो मुझे। छुड़ाने की कोशिश करते हुए चलाई। डॉक्टर शामिर इसके लहजे की नफरत और दृष्टि पर हैरान रह गया। मैंने ऐसे क्या किया है जो आप मुझे यूं बड़ा भला कह रही हैं? इसे इस हसीना का खुद को यूं इल्जाम देना नागवार गुजरा। विशाल का जहन इसकी बात सुनने को तैयार नहीं था। छोड़ मुझे, कोई है, बचाओ मुझे। मुझे उसकी गिरफ्त से अपनी कलाई इलाज कराने को बुरी तरह झुलाई थी। तभी डॉक्टर शमीर की निगाह इसके चेहरे पर बैंडेज हुई पर पड़ी। ओ प्लीज मैडम, चिल्लाना बंद करें। गाल का जख्म आपके दिमाग पर असर कर गए हैं शायद। इसके चिल्लाने पर वो एक पल पर बखला गया। वो जिस तरह इसे खौफजदा हो रही थी, अगर कोई भी वहां आ जाता तो अंदर जाकर किसी को बता देती तो इसके लिए यकीनी शर्मिंदगी का काम था। वो तो मुझसे इसे प्रपोज करने आया था। देखिए मेरी बात सुने प्लीज। आप मुझे गलत समझ रही हैं। सिचुएशन को समझते हुए शामीर ने बात संभालने की कोशिश की, मगर मिशाल मुसलसल नफी में गर्दन हिलाते हुए चिल्लाई, मामा मामा बचाएं, छोड़े मुझे। वो रोते हुए आज फिर अपनी माँ को पुकार रही थी। शामिर को समझ नहीं आ रही थी कि करे तो क्या करे। इसे चुप करवाने को शामिर ने जल्दी से इसे एक तरफ को ले जाते हुए इसके मुंह पर हाथ रखा। मिशाल की रग रग में तकलीफ की सराहत करने लगी। नहीं, 30 दिन पहले का मंजर पूरी आवताब से इसकी जहन के पर्दे पर लहराया। आंसू बहुत तेजी से गालम भगोने लगे। दिल बस डूबने को ही था। इसकी गिरफ्त से मचलने को बेताब होती मिशाल चलाने की भरपूर कोशिश कर रही थी। शामिर का इरादा इसे एक तरफ लाकर आराम से समझाने का था, मगर तभी मिशाल की आवाज के ताक़ब में जरगाम और अकरम साहब वहां आए। मिशाल को शामिर की गिरफ्त में मचलता देख जरगाम बेताबी से इसकी तरफ लपका। हाउ डेयर यू! शामिर का गर्बान पकड़ते हुए हाथ दहाड़ा। सराम ने बिना लिहाज किए शदीद इश्तियाल में इसके मुंह पर 2-3
चपटे मार दी, जबकि होश से थर-थर कांपती विशाल वहीं बैठी चली गई। अकरम साहब सिर्फ से इसकी जानब बढ़े। तुम गलत समझ रहे हो जरगाम, लिसन प्लीज, जस्ट अ मिनट। अपना बचाव करने की नाकाम कोशिश करते डॉक्टर शामिर बेवशकुल बोल पाया। सभी ने गुर्रा किया गया है, घटिया इंसान, सब कुछ अपनी आंखों से देख चुका हूँ मैं। इसे जोरदार धक्का देते हुए चलाया। मारपीट और चीख पुकार की आवाज सुनकर वेटर्स भी वहां आ गए थे। एक सुलगती निगाह जमीन पर गिरे शामिर पर डालते हुए वो विशाल की तरफ बढ़ा, जो अकरम साहब को बचाने से इनकार कर रही थी। मेरे पास मत आओ, कोई मत आओ प्लीज, मेरी मम्मा को बुला दो प्लीज, मम्मा मम्मा मेरी मम्मा। ऊंची आवाज में चिल्लाती, अपना सर नफी में हिलाती, बालों को नोचती, हकीकत कोई नफसियाती मरीज लग रही थी। कानों पर लिपटी शाल को मुट्ठियों में दबोचे वो बिना अपने आप को ढांपने की कोशिश कर रही थी। इसे अपना वजूद नींद बरहाना महसूस हो रहा था। मुझे लग रहा था जैसे वहां मौजूद तमाम मर्द इसे मुस्तसिर और राती नजरों से देख रहे हैं। विशाल, कुछ नहीं हुआ, इधर देखे मेरी तरफ, सब ठीक है, यू आर सेव। इस तरह फासले पर पंचों के बिल बैठते हुए नरमी से कह रहा था, मगर रोते हुए नफी में गर्दन हिलाती मुसलसल फरिया बेगम बका रही थी। अकरम साहब इसके पास हटते हुए शदीद गुस्से में जमीन से उठते शामिर की तरफ बढ़े थे। अंकल, बिलीव मी, आपको मिस अंडरस्टैंडिंग हुई है। आपकी बांजी शी लिमिट्स, बिलीव मी, वो इन्हें अपनी सफाई देने की कोशिश कर रहा था। हाँ, ये पागल है, लेकिन हम पागल नहीं मिस्टर शामिर। यू कैन गो प्लीज, गो फास्ट। अकरम साहब की बजाय विशाल ने पास बैठे जराम ने ऐसे सख्त लहजे में जवाब दिया। इतने में शामिर के वालिद अकरम फारूकी के दोस्त भी वहां आ गए। अकरम फारूक साहब बड़े स्वभाव से इन दोनों बाप बेटे को डील करके वहां से चलते करने गेट की तरफ चले गए, जबकि यहाँ जरगाम विशाल को समझाने की कोशिश कर रहा था। विशाल प्लीज, एक दफा मेरी तरफ तो देखो। एक दफा मजीद इसे करीब होते वो बड़ी नरमी से कह रहा था। विशाल ने अपनी बड़ी बड़ी सूजी होशदा आंखें खोलते हुए इसकी जानब देखा। एक महमूजी देखने में लगा था। जराम की आंखों ने इन गुलाफी आंखों को हिफ्ज कर लिया। देखे मुझे, क्या आप मुझे नहीं पहचानती? इसकी आंखों में जागता हुआ बड़ी संजीदगी से पूछ रहा था। विशाल ने एक लंबा सांस खारिज करते हुए इसके वजी चेहरे देखा। ज़हनी आंखों की चमक कुछ बुझी बुझी सी थी। चेहरे के गुस्से की शिद्दत से कुछ कुछ सुर्ख हो रहा था। विशाल ने एक बार फिर इसकी आंखों का रंग पहचानने की कोशिश की। कभी शरारत करती, कभी मुस्कुराती, चमकती, अपनी तरफ मुतवज्जह करती आंखें। तुम विशाल के घबराते लब आस्तीन से दबा हुए। हाँ, मैं जानती है ना मुझे। जरगाम ने अपना सवाल उठाया। हाँ, तुम जरगाम हो ना? अपने होठों पर जुबान फेरते बोलती हुए इसे पहचानते हुए जैसे खुद भी यकीन सी थी। हाँ, मैं जरगाम हूँ, आपके मामू का बेटा, कहते हुए जरगाम होले से मुस्कुराया। तुम भी सब जैसे ही हो ना, गठिया और बीच, वो से घूरती हुई बोली थी। जरगाम का दिल की अपना सर के बाल नोच ले रही। मैं वो हूँ जो डील आपकी बैंडेज करने आता, डेली आता है। याद है, बोलते हुए जराम के लहजे को नरम रखा। कितने से बाबा करवाया कि जो लड़का इसकी बैंडेज करता है वो सबसे मुख्तलिफ है। बैंडेज पूछते हुए विशाल ने बेहतर अपने गाल पर हाथ रखा। जी, और आज मैंने जरगाम की बात पूरी होने से पहले वो ही बोल पड़ी। आज तुमने ये शाल ला कर दी थी ना मुझे? शाल पर हाथ फेरते हुए आस्तीकी से कोई। जी बिल्कुल, जरगाम ने सुख का लाया सर। तो तुमने देखा जरगाम, वो लड़के कितना बुरा था? वो मुझे ही वास जी, बहुत गंदा था वो। जरगाम ने पहचानते हुए फिर से रोने लगी। जरगाम को बेहतर इससे प्यार आया था। कौन सा लड़का? विशाल, क्या आपने कोई बुरा ख्वाब देखा है? जरगाम ने अनजान बनते हुए पूछा था। विशाल की आंखें इसके सवाल पर हैरत से फैल गई। इसकी आंखों के इस हसीन बार पर जरगाम ने अपना निचला लब दांतों में दबाया। अभी यहाँ पर तो था ना वो? विशाल अपनी हाथ की उंगली से इसकी तरफ इशारे के, जहाँ थोड़ी देर पहले शामिल जरगाम से मार खार कर गिरा था। और तुम? हाँ, तुमने ही मारा था इसे। विशाल जल्दी से मुबादलों कहीं भूल ही न जाए। नहीं, मैं तो अभी आया हूँ, आप यही लेटी लेटी सो की थी। मैं जब आया तो आप रोते हुए बचाओ बचाओ पुकार रही थी। आपने शायद बुरा ख्वाब देखा है। थैंक गॉड कि आपकी आंख खुल गई। काफी डरी हुई थी आप, शुक्र है अल्लाह का कि आपने मुझे पहचान लिया। नॉर्मली कहते हुए बाहर में धीरे से हंसा। विशाल बेयकीनी से इतराफ में देखा, जहाँ शामिर को तलाश रही थी मगर लान हानि पर था। तो क्या वह सब हवा की एक ख्वाब था? विशाल हैरत ज़्यादा सी खड़ी थी, जबकि जरगाम ने नरम निगाह से इसका चेहरा देखा। वह जान चुका था कि विशाल के साथ कोई नफसियाती मसला है, इसलिए इसने वाकई को भयानक ख्वाब का ख्वाब नाम दे दिया कि शायद ख्वाब की असर से निकले विशाल के लिए ज़्यादा सामने था। और जरगाम की सोच बिल्कुल दुरुस्त थी। अपने आंसू साफ करती हुई कदरे हल्की फुल्की लग रही थी, जबकि इसके साथ फारूकी हाउस की इमारत की तरफ बढ़ते जरगाम अकरम साहब को अपने इस ख्वाब वाले कारनामे के बाद बताते का सोचकर मुस्कुरा रहा था। सर, मुझे लगता है कि अरबाज अलवी हमारी आंखों में धूल झोंक रहा है। इतनी शॉर्ट टाइम में आसिफ अलवी आउट ऑफ कंट्री नहीं जा सकता, जबकि आज इसकी शादी भी थी। पुलिस जीप में इसके साथ फ्रंट सीट पर बरजमा डीएसपी जमान संजीदगी से गोए हुए। ज़मीन की सुर आंखों में जबत की तूफान कोले रह रहते। नहीं, तुम्हें सिर्फ लग रहा है जमान, मुझे पूरा यकीन है हमारी आंखों में दौर ही चौंक रहा है। मगर अरबाज अलवी जाता नहीं कि एसपी जहीम की नाक के नीचे से इसके शिकार छुपने वालों की सजा क्या होती है।
दोनों बाप बेटे का बहुत शुक्र होगा, पूरी दुनिया याद रखेगी। जीप का स्टीयरिंग घुमाते हुए सलगते लहजे में कह रहे थे। और ज़मान वो भी चाहता था कि वो सिर्फ कह ही नहीं रहा, यकीनन अपना कहा पूरा करने वाला था। रात के 12 बजे के करीब जब ज़हीम ने पुलिस फोर्स के साथ अरबाज अलवी की हवेली घेरा किया, तब वो अरबाज अली के बड़े करफुला से चलते हुए ज़हीम के सामने आकर रुका। इसकी दी गई खबर ने ज़हीम को दांत पीसने पर मजबूर कर दिया। इसने वहां खड़े खड़े इंफॉर्मेशन निकाली और लाहौर एयरपोर्ट के स्टाफ ने अरबाज अलवी की बात की तस्दीक कर दी। आसिफ अली को कोर्ट के वारंट इशू करने से पहले ही मुल्क छोड़कर जा चुका था। ज़हीम ने अपने उमड़ते गुस्से को दबाने के लिए निचला लब दांतों में दबा लिया, वरना अरबाज अलवी के गर्बान पर करने की शदीद ख्वाहिश सर उभर रही थी। मगर वह ज़हीम ही क्या जो दुश्मन के सामने अपना हार पर अपने इश्तियाक का इज़हार करता है। इसकी बात पर अपना कंट्रोल करते हुए पैंट की पॉकेट्स में हाथ घुमाते हुए उस वाक़े से मुस्कुराया। अंजाम के लिए तैयार रहना। तुम्हारे फरार बेटे को अगले 24 घंटों में तुम्हारी आंखों के सामने काल कोठरी में लाकर ना फेंका तो ज़हीम इजलाल अपनी वर्दी उतार फेंकेगा। इसकी आवाज़ में पानी की तरह ठहराव मगर लहजे में भड़कती हुई आग थी। अरबाज अलवी को मेरी बात किसी से खौफ महसूस हुआ। वह ज़हीम को घूर कर रह गया था। जब अपनी बात पर अरबाज अलवी के चेहरे का बदलता रंग देखकर ज़हीम को अंदरूनी तकसीम मिली थी और फिर वहां से निकला गया। अब आगे क्या आर्डर है सर? ज़मान की आवाज़ को चूमते हुए इसकी जानब में तवज्जो हुआ। यह बात तो क्लियर है कि आसिफ अली मुल्क से बाहर नहीं गया। फरहान चौधरी DIG साहब से कुछ और ना हो सका तो इसने एयरपोर्ट के स्टाफ से हेल्प ले ली, लेकिन है दुनिया में से कोई काम नहीं जो ज़हीम अजलाल के बस से बाहर हो। तुम पता की कि एक एक घर छान मारो, जमीन खोदो, लेकिन इसे ढूंढ निकालो। अरबाज अलवी को यूं महसूस होना चाहिए कि हम इसके बेटे को ढूंढने के लिए हवार हो रहे हैं। तुम सुबह होते ही ये काम जरूर करो ज़मान। और सोच नजरों से सड़क पर फैलती रात की स्याही को घूरते हुए तो संजीदगी से कह रहा था, मतलब यानी कि ज़मान इसकी तरफ रुख करते हुए बात उतरू छोड़ी, यानी कि जिस तरह इसने हमारी आंखों में धूल झोंकी बिल्कुल उस तरह अपनी ख्वारी का इजहार करके हम इसकी आंखों में धूल झोंकेंगे। कहते हुए ज़हीम के लबों पर ज़ेर खान मुस्कुराहट बिखर गई। तो क्या आप जानते हैं कि आसिफ अली कहाँ है? ज़मान हैरत ज़्यादा से पूछ रहा था। यकीन नहीं जानता, मगर इतना ज़रूर जानता हूँ कि वो मेरे पॉइंट से दूर नहीं, बहुत जल्द मेरे शिकंजे में होगा। ज़हीम ने इत्मीनान से कहा। ज़मान ने उलझते हुए सामने सड़क पर निगाह जमाई। बोला शबाश, ज़हीम अजलाल की सोच तक रसाई हासिल करना इसके लिए नामुमकिन ही था। पुलिस मोबाइल थाने पहुंच चुकी थी, जबकि ज़हीम अब ज़मान को इसके फ्लैट तक ड्रॉप करने जा रहा था। मेरा ख्याल है लाहौर पहुंचने में आपको फजर का वक्त हो जाएगा सर। मुझे बेहद अफसोस हो रहा है कि आप अपनी ज़िंदगी की अहम तरीन रात आपने अपनी ड्यूटी की खातिर वक्फ कर दी। DSP ज़मान अफसरी से गोया हो, मगर ज़हीम इसके तासुब जताने पर बहरा बन गया। ज़मान का फ्लैट कुछ ही दूर था जब सड़क पर मोड़ काटते हुए सामने से कोई आया था। ज़हीम ने उस लड़की को बचाने के लिए सड़क से जीप को ब्रेक लगाई, मगर वो लड़की गाड़ी के बोर्ड से टककर कर सड़क पर जा गिरी। ज़हीम ज़मान ने अपने रिवाल्वर हाथ गिरफ्त में लिए और जीप से नीचे उतर कर इस लड़की की जाने बढ़े जो अब सड़क से उठने की कोशिश कर रही। रात के दूसरे पैर इस सुनसान सड़क पर एक लड़की की मौजूदगी यकीनी तौर पर मशकूक थी। कौन हो तुम? यहाँ क्या कर रही हो? गेंद इस बताने ज़मान ने सख्ती से पूछा। सामिया, जो अपनी पेशानी से खून निकलता पर हाथ रख के अपने सामने दो पुलिस वालों को देखकर खौफजदा होगी। ये गन तो नीचे करे, मैं कोई चोर थोड़ी हूँ जो आप मुझे यूं मुझसे तफ्तीश कर रहे हैं। धीमे लहजे में अपना दफा करते बोली। इस वक्त तो सड़कों पर चोरियां ही घूमती हैं बीबी, शरीफ घरों की लड़कियां नहीं। ज़हीम अपने महसूस करत लहजे में गोया हुआ और अपनी गन फर्श पर लगाते हुए ज़मान को भी गन नीचे करने का इशारा किया। जीप की फ्रंट लाइट्स में सामिया का हुलिया इन दोनों के सामने था। देखें, मैं एक शरीफ घर की लड़की ही हूँ, मगर बस मैं आपको क्यों सफाई दूँ? आप लोग अपना काम से काम रखो प्लीज़। अपने खौफ और काबू पाते हुए दर्शगी से गोई हुई, फिर दूसरी समझ को पलटी। हम अपना काम ही कर रहे हैं मैडम, और इस वक्त हमारी ड्यूटी यही है कि आपको थाने लेकर जाया जाए। सख्त लहजे में बोलते DSP ज़मान इसके सामने आया। इसकी बात पर सामिया के होश उड़ गए। मैं क्यों जाऊँ थाने? देखें, मैं कह रही हूँ ना, मैं एक शरीफ घराने से ताल्लुक रखती हूँ, तो फिर आप क्यों मुझसे इस तरह बात कर रहे हैं? मुझे जाने दे प्लीज़। ज़मान के चेहरे पर फैली गिरफ्ती देख वो खड़खड़ाई। मैडम, शरीफ जादियों की भी बचाने हमें। आप थाने चलें, अभी आपके शरीफ घराने को बुला देते हैं, फिर दूध का दूध पानी पानी हो जाएगा। इसकी गलाई पर बन मुट्ठी में झगड़े हुए DSP ज़मान दृष्टि से गोया हुआ, जबकि ज़हीम अपनी जगह खड़ा बगौर सामिया के पेशाने से निकलता खून और चेहरे पर फैली घबराहट देख रहा था। इसकी आंखें बहुत ज़्यादा सूजी थी, शायद वो ज़्यादा रो चुकी थी। ज़मान की सख्ती से पकड़ने पर सामिया की जान हवा होने लगी। प्लीज़ रुक जाए, मैं ऐसी वैसी लड़की नहीं हूँ। सामिया ने ज़मान के सामने हाथ जोड़े थे, मगर वो इसकी बात सुने बगैर इसे जीप की तरफ घसीट रहा था। कुछ इन दोनों पुलिस वालों को खौफ था, ये शायद कमजोरी। वो सुबह से भूखी थी। सामिया की आंखें बंद होती चली गई। इसे बेजान होता देख ज़मान को शिद्दत खौफ हुई। अपने बाजू में इसका नाजुक वजूद बढ़ते हुए ज़मान ने इसे पिछली सीट पर चखने के अंदाज में डाला था। पता नहीं क्या मुसीबत है। ज़मान बेजार सा बड़बड़ाया था। इस सारी कार्रवाई के दौरान खामोश खड़े ज़हीम ने अपने
جڑے لب کھولے۔ میرا نہیں خیال کہ یہ لڑکی کوئی مصیبت ہے، اور جہاں تک میں اندازہ لگا پایا ہوں یہ لڑکی ٹھیک کہہ رہی ہے، شریف گھر کی ہی لگ رہی ہے۔ ابھی میں ذرا جلدی میں ہوں تو تھانے جانے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تم یوں کرو کہ اسے آج رات اپنے فلیٹ پہ ہی رکھو، صبح تھانے لے کر جاؤ، تشیش کر لینا۔ میرا خیال ہے گھر والوں سے ناراض ہو کر گھر سے بھاگی ہوئی لڑکی ہے۔ سو جسٹ ریلیکس۔ ٹھہر ٹھہر کر بولتے زعیم نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی۔ زمان کے پاس اس بات میں سر ہلانے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ پھر زمان کو سامیہ سمیت اس کے فلیٹ کے باہر ڈراپ کر کے اس نے جیپ لاہور کو جاتے راستے پہ موڑ لی۔ تنہائی ملتے ہی اس کے دماغ میں سب گھر والوں کے خیال بہت تیزی سے آیا تھا، اور سبھی گھر والوں میں وہ بھی تو شامل تھی۔ وہ حقیقتاً معنی میں اب اس کی گھر والی بن چکی تھی۔ ہم تو بس خواہش کا مر جانا مانگتے ہیں۔ ذہن میں پہنتے خیالات کو جھٹکتے ہوئے بڑی فاسٹ ڈرائیو کرتا ہوا 2.5 گھنٹے کے طویل سفر کے بعد اس کی پولیس جیپ فاروق ہاؤس کے گیٹ پار کرتی پورش میں آ کر رکی۔ اپنی گاڑی کو وہ زمان کے تھانے کے اختتام میں ہی چھوڑ آیا تھا۔ وہ زمان کا اندازہ بالکل ٹھیک ثابت ہوا۔ دور کہیں فجر کی اذانوں کی آواز آ رہی تھی، شاید اذان کا وقت قریب ہی تھا۔ پورے گھر میں دلبریز خاموشی کر آیا تھا، یقیناً سب اپنے اپنے کمروں میں محب خواب تھے۔ وہ لمبے لمبے ڈنک بڑھتا سیدھا اپنے کمرے کی طرف آیا، ہینڈل گھما کر آہستہ سے دروازہ کھولتے ہوئے وہ بلا جھجک اندر چلا آیا تھا۔ دفتر ایک لمحے کو وہ چونکا۔ زعیم نے دروازہ بند کر کے سامنے بیڈ کی جانب دیکھا۔ وہ بیڈ کے بیچوں بیچ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے لیٹنے کے انداز میں بیٹھی ہوئی تھی، کلافی آنکھیں بند تھی۔ دل میں عجیب سی گردبدی تھی۔ اسے نظر انداز کرتے وہ صوفے پر جا بیٹھا۔ وہ اپنے پیروں کو بوٹسوں کی گیٹ سے آزاد کرنے لگا۔ اسے شدید تھکاوٹ محسوس ہو رہی تھی، مگر وہ سدا کا پتھر ہی تو تھا۔ اپنی تھکاوٹ نظر انداز کرتے ہوئے اس نے سگریٹ جلائی۔ سگریٹ کا ایک کش لیتے ہوئے اس کی نگاہ پھر سے اپنی ملکیت پر پڑی، لیکن اس بار نگاہ نہ پلٹنے سے انکار کر دیا۔ اس کی دلکش دل نشین نازک فگر کو آنکھوں میں سموتے ہوئے تک دیکھ رہا تھا۔ اس کی بھٹکتی نگاہوں کا وائرانہ انداز محسوس کرتے ہوئے اس کے سینے میں دھڑکتے دل نے ہمت کر کے بڑی آس سے اس کی جانب دیکھا۔ زعیم چاہ کر بھی اس بار اپنے دل کی فریاد نظر انداز نہیں کر پایا۔ سگریٹ وہیں ٹیبل پر پڑی ایش ٹرے میں محفوظ کر چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا وہ بیڈ کی جانب بڑھا۔ وہ ہموار سر جوڑے میں سجی سنوری بیٹھی تھی، اس کے انتظار میں یقیناً سو چکی تھی۔ بڑی آہستگی سے اس کے قریب بیٹھتے ہوئے زعیم نے غور اس کی بند پلکوں کو دیکھا۔ تراش بنو کا ہم اس کے معصوم چہرے کو مغرور سا تاثر دے رہا تھا۔ اس کی چھوٹی سی ناک پہ پہنی نتھ زعیم کی سرخ جلدی آنکھوں میں ٹھنڈ سی بڑھ گئی۔ بے اختیار اس نے اپنے ہاتھ بڑھایا اور اس کے لپسٹک سے سجے سرخ لبوں کو اپنی شہادت کی انگلی سے چھو لیا۔ ان لبوں پر انگلی پھیرتے ہوئے زعیم نے اس کے لبوں تک آتی نتھ کو اس کے لبوں سے اوپر اٹھایا تھا، پھر بڑی نرمی سے اس کی ناک کو نتھ کے بوئے سے آزاد کر دیا۔ اس کی ناک کی نگاہوں کی تپش اور ہاتھ کے لمس سے انجان وہ آنکھیں مونڈے گہری نیند میں تھی۔ وہ جو دنیا کو اپنے قدموں تلے رونڈنے کا عزم رکھتا تھا، وہ جو بولتا تو اس کی چنگار سے مقابل کی جان نکل جایا کرتی تھی، وہ جس کی صرف ایک نگاہ ہی مقابل کو خوفزدہ کر دیا کرتی تھی، وہ شخص آج اس وقت اپنی آنکھوں میں ابھرتے جذبات کی طوفان دیکھ لیتا تو یقیناً خود سے خوفزدہ ہو جاتا۔ زعیم نے اس کے کانوں سے باری جھمکے اتار کر سائیڈ ٹیبل پر رکھے اور بڑی نرمی سے اس کے کانوں کی سرخ ہوتی لوؤں کو سلایا۔ اس کے دل کی دھڑکنیں سست ہو رہی تھیں، عجیب خواہش تھی جو سر ابال رہی تھی۔ اندر بڑھتے شور سے عاجز آئے اس نے بمشکل اپنی بے قرار نگاہوں کا زاویہ بدلا، پھر سائیڈ ٹیبل کی سیکنڈ ڈرا کھول کر اس میں سے ایک مخملی گیس نکالی۔ گیس نکال کر اس نے وائٹ گولڈ کی نازک سی چین باہر نکالی جس میں لٹکتا بلیک ڈائمنڈ آنکھوں کو حیر کر رہا تھا۔ یہ وہ تحفہ تھا جو 5 سال پہلے اس نے لندن کے شہر میں بڑی بےہودی کی عالمی نشال عربی کے لیے خریدا تھا، پھر جو پاکستان آ کر الماری کے آخری خانے میں رکھا تو اسے نکال کر دیکھنا تو دور، وہ اس بارے میں سوچنا بھی بھول گیا۔ وہ آج جب وہ اس کے نکاح میں آ چکی تھی اور آغا جان نے رخصتی کا فیصلہ بھی سنا دیا تو وہ ترکی جانے کے لیے نکلنے سے پہلے بے اختیار اس نے یہ تحفہ اپنے بیڈ کی سائیڈ ٹیبل کے ڈرا میں رکھ دیا تھا۔ چین کو اپنی انگلیوں میں لیتے ہوئے زعیم نے اس کی گردن پر نگاہ ڈالی، جس میں جڑواں ہار اور خوبصورت مالا پہنے ہوئے کسی سلطنت کی رانی ہی تو لگ رہی تھی۔ اپنے لفظ سختی سے آپس میں بحث کرتے زعیم نے وہ چین اپنی مٹھی میں دبوچی اور اس کے پاس سے اٹھ گیا۔ مخملی گیس یوں ہی سائیڈ ٹیبل پر کھلا پڑا تھا، جبکہ وہ خود چینج کرنے کے لیے واش روم میں جا گھسا۔ مٹھی میں دبی چین ٹراؤزر کی پاکٹ میں ڈال کر وہ صوفے میں جا لیٹا، آنکھوں پر بازو رکھتے ہوئے اپنی آنکھیں مونڈ گیا۔ دل کے بین اور دہائیاں عروج پر تھی، فجر کی اذانوں کی آواز کہیں قریب سے آ رہی تھی۔ نیند تو جیسے غصن دور تھی۔ سونے کا ارادہ متری کرتا اور وضو کرنے کے دوبارہ واش روم کا رخ کیا۔ سدا یہ سنتے آئے ہیں کبھی بوجھ اگر دل ہو تو تھوڑا سا رو لیا جائے، بہا کے اشک تھوڑے سے سکون سے سو لیا جائے۔
مگر ایسا بھی ہوتا ہے کہ دل بوجھ ہو تو کچھ ایسے یوں جیسے بند مٹھی میں، تو پھر شب بھر کے رونے سے نہیں، تکیے بھگوتنے سے، نہ آنچل ریشمی خود اپنے اشکوں میں ڈبونے سے یہ دل ہلکا نہیں ہوتا۔ کمر پر بکھری اپنے سیاہ بال سمیٹتے ہوئے اس نے اپنی مڑی مڑی آنکھیں کھولتے ہوئے دیوار پر لگی گھڑی میں ٹائم دیکھا۔ وہ صبح کے 8 بجا رہی تھی۔ وشال نے اپنے بوجھ ہوتی آنکھوں کو مسلتا تھا، پھر بیڈ سے اترتے پائٹے کی طرف رکھی چپل پیروں میں اٹھتی ہوئی کھڑی ہوئی۔ واش روم کی طرف جاتی وہ ایک پل کو رکی، جیسے مرر میں نظر آتے اپنے عکس کو دیکھا۔ جب یہ پلکیں جھپکانا وہ خود کو گھورنے لگی، کل رات کا منظر ذہن کے پردے میں لہرایا۔ اسے سجی سے احساس ہوا کہ وہ جو کچھ بھی ہوا تھا وہ ایک بھیانک حقیقت تھی۔ اس لڑکے کا اس سے زور زبردستی کرنے کی کوشش کرنا، اس کا چہلانا، زرگام کا وہاں آ جانا، پھر زرگام کے ہاتھوں اس لڑکی کی دلائی، سب کچھ یاد آتا چلا گیا۔ وشال کی آنکھوں میں نیوی اتری۔ وہ جسے اکرم صاحب بچہ کہہ رہے تھے وہ بچہ بالکل بھی نہیں تھا۔ اس نے بڑی سمجھداری سے کل رات بکھرتی ہوئی وشال کو سمیٹ لیا تھا۔ اسے احساس دلایا کہ وہ محض خواب میں ڈری تھی۔ وہ وقتی طور پر اس نے اس فیض سے نکالنے میں کامیاب ہو چکا تھا، اور حقیقتاً وہ تو نازک وقت تھا جب وشال کو اس فیض سے نکالنا ضروری تھا۔ زرگام کے بارے میں سوچتے ہوئے بھیگی آنکھوں سمیت مسکرائی۔ انجانے میں اسے اس کے دل میں زرگام کے لیے تھوڑی بہت جگہ بننے لگی۔ رفتاً اپنے مسکراتے عکس کو دیکھتے ہوئے اسے حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ تو یعنی وہ آج اس لڑکی کی وجہ سے مسکرا بھی رہی ہے؟ وشال نے فوراً اپنے لب بھیجے۔ زرگام اکرم واقعی واقعیوں سے مختلف تھا، بے حد مختلف۔ دل ہی دل میں اعتراف کرتی واش روم میں گھس گئی۔ وہ فریش ہو کر باہر آئی تو ملیحہ اسی کمرے میں موجود تھی۔ وشال نے دھیمی آواز میں اسے سلام کیا۔ ملیحہ خوش دلی سے جواب دیتی اس کے قریب آئی۔ جلدی سے تیار ہو جائے، نشال کے کمرے میں دعویٰ بولنے والے ہیں ہم لوگ۔ ملیحہ پر جوش سی گویا کہ کیوں؟ وشال نے پوچھا۔ اس کے لہجے میں واضح حیرت تھی۔ ارے کیوں والی کیا بات ہے بھائی؟ نئی نوری دلہن نہیں دیکھی کیا؟ ملیحہ نے شرارت سے آنکھ دباتے ہوئے کہا۔ اس کی بات کا مطلب سمجھتے ہوئے وشال کا رنگ پل میں فک ہوا، جسم پر چنٹیاں سی رکھنے لگی۔ ذہن پھر سے ادھر دے گیا۔ مجھے کہیں نہیں جانا، کسی کو نہیں دیکھنا، چلی جائیں یہاں سے۔ وہ درستی سے چلائی۔ ملیحہ اس کے ایک دم بدلتے تیور دیکھے گھبرا گئی۔ وہ ساہتے اس سے دو قدم دور ہوئی، جس کے چہرے پر غصے کے تاثرات تھے۔ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھنے کی کوشش کرتی ملیحہ نے فکر مندی سے پوچھا۔ وشال نے سختی سے اس کا ہاتھ جھٹک دیا۔ نہیں ہوں میں ٹھیک، کوئی نہیں دیتا مجھے ٹھیک، سب مجھے یاد دلاتے رہتے ہیں، کوئی بھولنے ہی نہیں دیتا۔ اپنے کانوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے نفی میں سر ہلاتے بڑبڑاتی تھی۔ ملیحہ نے ڈرتے ڈرتے اس کو پکارا۔ وشال آئی ایم سوری۔ ملیحہ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اس نے اسے کیا کہا۔ وشال نے سختی سے نیچی اپنی آنکھیں کھولتے ہوئے اسے گھورا۔ کھڑی کیوں ہو؟ یہ کیوں نہیں ابھی تک؟ وشال ہلکی کے بل چہلائی۔ ملیحہ اچھل کر مزید پیچھے ہٹی۔ میرا تماشا دیکھ رہی ہو؟ میری بد نصیبی کا مذاق اڑا رہی ہو؟ اپنی سر پڑتی آنکھوں سے اسے گھورتے ہوئے سخت لہجے میں بول پوچھ رہی تھی۔ میں تو صرف تمہیں لینے آئی تھی، اگر تمہیں میری کسی بات کا برا لگا تو آئی ایم سوری۔ ملیحہ نے جلدی سے کہا اور کمرے کے دروازے کی طرف دوڑی۔ مبادرہ میں سے کوئی چیز ہی اٹھا کر نہ مار دے۔ وہ واقعی وشال نے ڈریسنگ ٹیبل پر رکھا ڈیکوریشن پیس دروازے کی طرف اچھالایا تھا، جو بند دروازے سے ٹکر کر زمین بوس ہو کر کرچی کرچی ہو گیا۔ وہ پلٹی اور شدید اشتعال میں بیٹھ اور کھینچ ڈالا۔ کوشن بیلوز کمرے میں اچھال دی۔ آئینے میں بنتے اپنے عکس پر نگاہ پڑی تو بااختیار اس نے اپنی بیٹھنے ہوئے گال پر ہاتھ پھیرا۔ آنکھوں میں اپنے لیے وجود کے لیے نفرت پھیل گئی۔ اس سے بے اختیار خود سے گن آئی۔ اگلے ہی پل اس نے بڑی بے دردی سے چہرے پر ہوئی بینچ کھینچ ڈالی۔ تکلیف کے مارے گال پر جیسے آگ سی جلن ہونے لگی، مگر اس سے پرواہ ہی کب تھی۔ وہ روتے ہوئے وہیں زمین پر بیٹھی چلی گئی۔ وہ ہلکا پھاڑ رونا چاہتی تھی، بین کرنا چاہتی تھی، مگر آواز جیسے اندر ہی کہیں دب سی گئی۔ اپنے کب مائگی بلک بلک کر روتی وہ آج پھر ماتم گنا تھی۔ وہ زخم جو ابھی ٹھیک سے بھرے بھی نہ تھے ملیحہ نے انجانے میں آج پھر سے دوڑ ڈالے۔ بری طرح سے سکتی وشال تڑپ تڑپ کر اللہ سے اپنے مرنے کی دعائیں مانگ رہی تھی، مگر کچھ دعائیں قبول کہاں ہوتی ہیں۔ وہ جانتی تھی کہ اس کی یہ دعا کبھی قبول نہیں ہوگی۔ آنسو بہت تیزی سے آنسو سے بہتے ہوئے اس کے گال بھگو رہے تھے۔ اپنے گیلے بالوں میں ہیر برش چڑھاتے ہوئے الجھن زدہ سی آئینے کے سامنے بیٹھی اپنی سوگواریت روپ میں دیکھ رہی تھی۔ نشال نے ایک نظر بیڈ پر سوئے ہوئے زین پر ڈالی۔ بلیو ٹراؤزر اور بلیک بنیان میں وہ کندھوں تک کمبل اوڑھے گہری نیند میں سویا ہوا تھا۔ نشال کو صبح سویرے کا منظر یاد آیا جب کھٹک کی آواز پر اس کی آنکھ کھل گئی۔ یوں لگا جیسے دروازہ بند کیا گیا ہو۔ بوجھل پلکیں چپکواتے ہوئے ٹیک چھوڑ کر سیدھی ہو کر بیٹھ گئی تھی۔ نشال نے اطراف میں نگاہ دوڑی مگر خالی کمرہ اس کا مذاق اڑا رہا تھا۔ تو کیا وہ کھٹک کی آواز اس کا وہم تھا؟ کیا وہ واپس نہیں آیا تھا؟ ایک بار پھر سے کمرے میں نگاہ دوڑا کر اس کی نظر تھک کر ہار کر خالی لوٹ آئی تھی۔ اپنی بے وقتی پر نشال کا دل بھر آیا۔ آنکھوں ہلکے میں اتارتے ہوئے بیڈ سے نیچے اتری تھی۔ بھاری لباس کے بوجھ نے جسم پر تھکاوٹ سی بھر دی۔ لہنگا سنبھالتے ہوئے آئینے کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ آئینے میں بندہ اس کا عکس بلا شبہ قابل ستائش تھا، مانو چونکہ
کچھ ادھورے پن کے احساس ہوا۔ اس کی ناک میں نت نہیں تھی۔ نشال بے یقینی سنی ناک کو چھوا۔ نت کی تلاش میں اس نے فوراً بیڈ کی طرف نگاہ دوڑائی۔ دوسری نظر میں اسے سائڈ ٹیبل پر رکھی نظر آئی۔ ساتھ ہی اس کی کانوں کے جھمکے بھی پڑے ہوئے تھے۔ نشال نے اپنے ہاری کانوں کو ہاتھ لگایا۔ دل شدت سے دھڑک رہا۔ شرم سے گال پل میں گلابی ہوئے تھے۔ تو یعنی وہ واپس آ چکا تھا۔ کس قدر کایا تھا وہ شخص کے غیر موجود ہوتے ہوئے بھی اسے اپنی موجودگی کا احساس دلا دیا۔ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی ہوئے بیڈ کی سائڈ ٹیبل کے پاس سے آنکھیں سکڑ کر اس پر پڑا ہاری محمل سوچ وچار لینے کے بعد وہ ڈریسنگ روم میں گھس گئی، اور پھر جب چینج کر کے باہر نکلی تو وہ بیڈ پر لیٹا ہوئے خواب تھا۔ نشال کی بے قرار نگاہوں نے چند پل اس کے وجیح چہرے کو لاہورانہ پن سے دیکھا، پھر خود جا کر صوفے پہ لیٹ گئی، اور اب کچھ دیر پہلے ہی اس کی آنکھ کھلی تھی تو وہ فریش ہو کر ڈریس بھی چینج کر چکی تھی، مگر وہ ہموار سو رہا تھا۔ لائٹ سے میک اپ کر کے آخر میں اس نے آنکھوں میں کاجل کی سیاہ لکیر کھینچی تھی۔ پلکوں کو مسارے سے مزید لمبا کرتے ہوئے اس نے اپنے تندی جائزہ لیا۔ رائل بلو سوٹ میں وہ ہمیشہ سے بڑھ کر حسین لگ رہی تھی۔ خود پر سے نگاہ ہٹا کر اس سوتے زین کو دیکھنے لگی۔ اس کے سوئے ہوئے تھے نقوش دیکھتی وہ پاگل ہو رہی تھی کہ تبھی دروازے پر دستک ہوئی، سے چونک اٹھی۔ نشانہ پلٹ کر بند دروازے کی جانب دیکھا، دوسری دستک اور پھر تیسری۔ جانے کون اتنی عظیم سے نگاہ ہٹاتے دروازے کی جانب بڑھی۔ نشال نے سرعت سے دروازہ کھولا۔ سامنے بدحواسی ملیحہ کھڑی تھی۔ کیا ہوا؟ اس کے چہرے پر اڑتی ہوائیں دیکھ نشال نے فکرمندی سے پوچھا۔ یار نشی، وہ میں مشال کے روم میں گئی تھی، میں نے کوئی الٹی سیدھی بات بھی نہیں کی، مگر وہ بول رہی تھی کہ نشال تم زین کا پکار پل پلٹنا پڑا۔ نشال وہ لیٹے لیٹے اسے پکار رہا تھا۔ شاید دروازے پر ہونے والی دستک کے باعث اس کی آنکھ کھل گئی تھی۔ اس کی پکار پر وہ حیران ضرور ہوئی تھی، مگر اس کی جانب متوجہ نہیں ہوئی۔ ملیحہ بھی زین کی آواز سنی۔ ہاں بتاؤ نا، کیا ہوا؟ وہ ٹھیک تو ہے؟ نشال کے چہرے پر اس کی ادھوری بات سن کر ہی فکرمندی کا آثار پھیل گئے۔ آئی ڈونٹ نو، اس نے مجھے کمرے سے نکال دیا، میں باہر آئی تو مجھے اندر سے کچھ توڑ پھوڑ کی آواز بھی آ رہی ہے، میں نے اس کے غصے کے ڈر سے وہ دوبارہ کمرے میں جھانکنے کی کوشش نہیں کی۔ ملیحہ اس سے بڑی عجلتیں بتا رہی تھی۔ تمہیں سنائی نہیں دے رہا؟ وہ اٹھ کر بیٹھتے ہوئے دھیمی آواز میں گرایا۔ نشال نے پلٹ کے اس کی جانب دیکھا، پیشانی میں بکھرے بال اور اس سے سرخ آنکھوں سے گر رہا تھا۔ کیا ہوا بھائی، اٹھ کے کیا؟ ملیحہ نے فکرمندی سے پوچھا۔ اچھا، اپنے بھائی کی بات چھوڑو تو نیند میں شاید اسی لیے مجھے پکار رہے ہیں۔ یہ بتاؤ کہ زرغام کہاں ہے؟ وہ بہت اچھے سے ڈیل کر لیتے ہیں مشی کو۔ زین کی طرف پشت کی وہ آدھا کھلے دروازے سے ہی ملیحہ سے بات کر رہی تھی۔ اس کی نازک کمر تک آتے گیلے بالوں کو گھورتے ہوئے وہ بیڈ سے اترا اور اس کی طرف بڑھا، جبکہ ملیحہ اب کہہ رہی تھی اس کا کوئی امپورٹنٹ ٹیسٹ تھا، شاید اس کے لیے کالج گیا ہوا ہے، میں کال کر تو رہی ہوں اسے، مگر وہ ریسیو نہیں کر رہا۔ ملیحہ بھی وشال کے لیے فکرمند تھی۔ چلو میں چلتی ہوں، شاید وہ مشال کی میری بات سن لے۔ کہ اگر نشال نے کمرے سے باہر نکلنا چاہا، تبھی قریب پہنچتے زین نے اسے بازو سے دبوچ کر اندر گھسیٹا تھا اور دھڑم سے دروازہ بند کر دیا۔ ملیحہ یوں اپنے منہ پر بند دروازہ ہوتا دیکھ اچھل کر 2 قدم پیچھے ہٹی تھی۔ اسے شدت سے زین کے غصے کا اندازہ ہوا تھا۔ نشال کی سلامتی کی دعا مانگتی وہ پلٹ گئی، جبکہ دوسری جانب وہ اسے دروازے سے ہی لگائے درشی سے پوچھ رہا تھا۔ دیری ہو گئی ہو کیا؟ اس کی سرد آواز پر وہ پلکیں چھپانے میں مجبور ہو گئی۔ یہ آپ کس طرح بات کر رہے ہیں مجھ سے؟ بیوی ہوں میں آپ کی، رعایا یا غلام نہیں ہوں جو آپ مجھ پر یوں چیخ چہلا رہے ہیں۔ بلا خوف و خطرے نشال نے اس سے 2 بدت جواب دیا۔ اس کی بے خوفی پر زین کی پیشانی کے تیور چڑھنے پر اکڑ کیسے دکھا رہی ہو تم؟ وہ اس کے بازو کو مزید سختی سے دبوچتے وہ غصے سے پوچھ رہا تھا۔ نشال کی اس کی انگلیاں لوہے کی سلاخوں کی طرح گوشت میں دستی ہوئی محسوس ہوئی۔ چھوڑے وجہ درد سے بحال ہوتی وہ اس کی گرفت سے نکلنے کے لیے مچلی تھی۔ بس نکل کی ساری اکڑ؟ اس کی آنکھوں میں اترتی نیوی دیکھ مستریا گویا، میں کوئی اکڑ نہیں دکھا رہی، آپ کو سمجھے آپ اکڑ دکھانے کا حق تو صرف بارہا میری عزت نفس کو اپنے پیروں تلے رون ڈالنے کا حق بھی صرف آپ ہی کو ہے، میری تو سارے حقوق آپ نے غصب کر لیے ہیں۔ وہ بری ہوئی آواز میں بولتی زین کو مزید اشتعال دے رہی، ہونٹوں پر سجی گلابی لپسٹک زین کو اپنی جانب متوجہ کر رہی تھی۔ میرے سامنے یہ ایموشنل ڈرامہ کرنا فضول ہے مسز زین اجلال، سو آئندہ یہ بے وقوفانہ کوشش بالکل مت کرنا۔ سو کہتے ہوئے زین نے اپنے دوسرے ہاتھ کے انگوٹھے سے اس کے ہونٹوں پر سجی لپسٹک مسل کر خراب کر دی۔ نشال کی دھڑکنیں اس کی حرکت پر ایک پل کو بے نقاب ہو گئی تھی۔ زین نے بغور اس کی بری بری آنکھیں پانی بری غلافی آنکھوں میں جھانکا تھا۔ مجھے کوئی شوق نہیں ہے کہ ایموشنل سین کریٹ کر کے آپ کی ہمدردیاں سمیٹتی پھروں۔ ہمدردی کی توقع بھی انہی سے کی جاتی ہے جو دل میں خدا کا خوف اور انسانیت کا درد رکھتے ہیں۔ آپ تو خدا کی مخلوق کو خوفزدہ کرنے، اپنے سے جڑے رشتوں کو صرف درد دینے کے لیے ہی پیدا ہوئے ہیں، ہمدردی کبھی نہیں کر سکتے۔ یہ یقیناً ساری رات اس کے انتظار میں تڑپنے کی تکلیف تھی جو وہ اپنے لفظوں کے ذریعے زین میں منتقل کر رہی تھی۔ اپنی ذات کی نفی برداشت کرنا آسان کہاں تھا، جبکہ اس کے الفاظ سن کر زین کی آنکھوں میں سخت تاثر پھیل گیا۔ لگتا ہے میری دوری بہت ناگوار گزری ہے تمہیں؟
اس کا بازو اپنی گرفت سے آزاد کرتے زیم نے اسے گھما کر اس کی پیٹ سے اپنے سینے سے لگائی تھی اور اس کی گردن پر اپنی خونے کے شکنجے میں لی، اس قدر سختی سے کہ نشال کو اپنا سانس توڑتا ہوا محسوس ہونے لگا۔ نشال کے گیلے بالوں کی ٹھنڈ وہ اپنے پورے جسم میں ترتری محسوس کر رہا تھا، اور یہ اس کا نکھرا روح ہی تو تھا جو اسے پاگل کر رہا تھا۔ بولو اب، یہ اب زبان تالوں سے چپک گئی ہے، بے رحمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس کی گردن کے گرد اپنی گرفت سخت ترین کرتے ہوئے بڑی شفافیت سے پوچھ رہا تھا، جبکہ سانس لینے کی کوشش میں بےحال ہوتی۔ نشال کی پھٹی پھٹی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ ٹوٹ کر گال پر بکھر رہے تھے، اس کی گلائی پر اپنی ہاتھوں کے ناخن چبھاتی ہوئی اس کے شکنجے سے آزاد ہونے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ کیا ہوا؟ محبت کرتی ہو نا مجھ سے؟ اتنی سی تکلیفیں برداشت نہیں کر سکی؟ سخت میل سے پوچھتا ہوا اس کی بے بسی کا مذاق اڑا رہا تھا۔ تڑپتی ہوئی نشال نے اپنے ہاتھ نیچے گرا دیے، جیسے اس کے چیلنج کو قبول کر لیا۔ زعیم اس کے سرنڈر کرنے پر سپاہیت سے مسکرایا تھا اور ایک جھٹکے سے اس کی گردن آزاد کرتے اسے دروازے کے ساتھ لگایا۔ نشال اپنی لائبی پلکیں چمکاتے لمبے لمبے سانس لینے کی کوشش کر رہی تھی۔ غلافی آنکھوں میں درد کے باعث سرخ ڈوریاں بڑھ رہی تھیں، آنکھوں کا کاجل پھیر کر انہیں مزید دو آشفتہ بنا رہا تھا۔ زعیم کے ٹراؤزر کی پاکٹ سے وہ چین نکالی تھی اور اس پر جھکتے ہوئے اس کی سرخ ہوتی گردن میں وہ چین پر ناچنے لگا۔ نشال سن سی اس کی انگلیوں کا لمس اپنی جلتی ہوئی گردن پر برداشت کر رہی تھی۔ شادی مبارک ہو مسز، تمہاری منہ دکھائی کا تحفہ ہے یہ، تمہیں پہلی بار تحفہ دے رہا ہوں، اسے سنبھال کے رکھنا تم پر فرض ہے۔ اگر مجھے تمہاری یہ خوبصورت گردن میں اس چین کے بنا نظر آئی تو یہ گردن دبوچ کر جان نکال لوں گا تمہاری، سمجھی؟ چین میں لٹکتے ڈائمنڈ کو اپنی شہادت کی انگلی سے چھوتا ہوا مسکراتے ہوئے بولتا آخر میں بڑی دلچسپی سے پوچھ رہا تھا۔ نشال نے بھیگی آنکھوں سے اس کا سپاٹ چہرہ دیکھا اور فوراً اسباب گردن ہلائی کہ اس کی قربت بڑی جان لیوا تھی۔ گڈ، اس کا گال سپلاتے ہوئے دوسری سٹ میل سے بولا، پھر پلٹا اور چلتا ہوا واش روم میں جا گھسا۔ نشال سر سے بیڈ کے پاس آئی اور سائیں ٹیبل پر رکھی پانی کی بوتل کا ڈھکن کھول کر بوتل منہ سے لگا لی۔ وہ ایک ہی سانس میں آدھی پانی بوتل خالی کر گئی تھی۔ پہلی بار اسے زعیم اجلاس سے خوف محسوس ہوا تھا۔ بوتل واپس رکھتے ہوئے وہ آئینے کے سامنے آ کھڑی ہو اپنی سرخ گردن کا جائزہ لیا۔ وہ نازک سی چین بالکل گردن کے ساتھ لپٹی تھی، جس میں لٹکتا ڈائمنڈ گلے کے ذرا سے نیچے ہڈی کو چھو رہا تھا۔ بلا شبہ وہ تحفہ بے حد قیمتی تھا، مگر جس نایاب طریقے سے زعیم نے اسے تحفہ دیا تھا وہ مرتے دم تک نہیں بھولنے والی تھی۔ دو آنسو ٹوٹ کر رخسانہ پر بکھرے تھے۔ درستے کپکپاتے ہاتھوں سے اس نے ٹشو لیے اور لبوں کے گرد پھیلی لپسٹک صاف کرنے لگی۔ آنسو متواتر آنکھوں سے گرتے چہرہ بھگو رہے تھے۔ کہاں سوئے ہوئے تھے تم؟ کب سے کالز کر رہی ہوں تمہیں؟ اس کی گھر آتے ہی ملیحہ سے چڑھ دوڑی۔ ہیلو میڈم، کالج کوئی سونے کی جگہ نہیں، بتاؤ تھا کہ ٹیسٹ تھا آج میرا، بزی تھا بہت، اور موبائل سائلنٹ پر تھا۔ صوفے پہ گرنے کے انداز میں بیٹھتے ہوئے اس نے ملیحہ کو جواب دیا۔ وہ کافی تھکا ہوا لگ رہا تھا۔ یہ آرام کرنے کا ٹائم نہیں، اٹھو اور جا کر اس امتحان سے نمٹو جس نے صبح سے ہمیں پریشان کر رکھا ہے۔ سنگل صوفے پر بیٹھتے ہوئے ملیحہ پریشانی سے کہا۔ سلام ٹیک چھوڑ کر سیدھا ہوا۔ کس کی بات کر رہی ہو تم؟ اس کا اشارہ کچھ سمجھتے ہوئے متفکر سے پوچھا۔ وشال اور کون؟ اپنی پریشانی مسلتے ہوئے ملیحہ نے دھیمی آواز میں کہا۔ زرگام اپنی تھکاوٹ بھول بھال کر فوراً کھڑا ہوا۔ کیا ہوا ہے انہیں؟ رات والی بات ڈسکس کی ہے کسی نے ان سے؟ وہ بلکہ چمکائی ناراضگی سے پوچھ رہا تھا۔ لہجے میں جھلکتی فکرمندی قابل غور تھی۔ ملیحہ کا ماتھا جھٹکنا۔ نہیں، کسی نے بھی کچھ نہیں کہا، میں نے تو بس سیدھے سباؤ اسے یہ کہا تھا کہ نئی نولی دلہن یعنی نشال کو دیکھنے چلتے ہیں، لیکن وہ تو جواب میں یوں چلائی جیسے میں نے اسے جہنم میں لے جانے کی بات کر دی ہو۔ اتنا اونچا چیخی کہ میں تو سر پیٹ دوڑ گئی اس کمرے سے، اور اب دوپہر کے 3 بجنے کو ہیں، مگر وہ ابھی تک کمرے سے باہر نہیں نکلی۔ نشال صبح سے 1-2 بار اس کے پاس گئی تھی، مگر اس سے بھی ٹھیک سے بات نہیں کر رہی۔ اب تم اور نان سٹاپ بولتی جا رہی۔ دفتر نے اس احساس سے وہ گہری ہی کھڑی بال رہی ہے۔ ملیحہ نے ناآگاہ اطراف میں ڈالی تو اسے تیزی سے سگریٹ پھٹرتا نظر آیا۔ ملیحہ نے مشکوک نظروں سے اس کی پشت کو جوڑا، جس کی قدموں کا رخ یقیناً ملیحہ کے کمرے کی طرف تھا۔ تیزی سے سگریٹ پھینکتا ہوا وشال کے بیڈ روم کے دروازے پر رکا، پھر آہستگی سے دروازہ ناک کیا، مگر جواب نہ ملا۔ سرگرام نے دوبارہ ناک کیا، کوئی جواب نہیں ملا۔ سرگرام نے تیسری بار ناک کیا۔ ادھر مشال سمجھ چکی تھی کہ دروازہ ناک کرنے والا ہاتھ کس کا ہے، کیونکہ اس پورے گھر میں واحد وہی شخص تھا جو اس کی اجازت ملنے سے پہلے اس کے کمرے میں داخل نہیں ہوتا تھا، پھر چاہے اسے مشال کا یس سننے کے لیے جتنا مرضی انتظار کرنا پڑتا۔ وہ کیا کرتا؟ دستک چوتھی بار ہوئی تھی۔ یہ بھی تو بڑا مسئلہ تھا نا کہ جب تک وہ یس نہیں کہتی زرگام اکرم ڈور ناک کرتا ہی رہتا۔ مشال نے اپنی آنکھوں کی سوجن بٹھے بالکل کھولتے ہوئے کمرے کے بند دروازے کی طرف دیکھا۔ پلکیں چمکاتے ہوئے اٹھی تھی، فرش پر گری پڑی کمرے کی اشیاء اسے اپنے پاؤں بچاتی دروازے تک آئی۔ مشال شاید وہ اس کے قدموں کی آہٹ سن چکا تھا، تبھی دروازے کے ساتھ لگتے ہوئے دھیمی آواز میں اس سے پکارا تھا۔ مشال نے اپنے
दुखता सर दरवाजे से टेका। क्यों आए हो? रोने के बायस बारी में बैठी हुई धीमी आवाज। दरवाजे की बेरहमी तरफ दरवाजे से कान लगाए खड़े। इसकी आवाज वजनपन इसकी हालत का अंदाजा लगा चुका था। आखिर बेनवेच करने हैं, आ जाऊं क्या? दरवाजा नाक गया। इस बात का यकीन करते को बड़े दोस्ताना मगर मुअद्दब लहजे में पूछ रहा था। वो इसके सुबह वाले रवैये की बात अभी बेखबर जताना नहीं चाहता था, इसलिए बड़े आराम अंदाज में बोल रहा था, मुझे नहीं करवानी कोई बेनवेच, चले जाओ तुम। बड़ी हुई आवाज में कहती वो दरवाजे के साथ ही जमीन पर बैठी चली गई। आवाज में हफ्की सी थी, शायद वो अनजाने में ही सही मगर सुबह से इसकी मुंतजिर रही। आप हमेशा जाने के का ही कहती हैं, कभी इतने हक से आने, कभी तो सच्ची में मैं यहाँ इसे दरवाजे के पास ही अपना बोरी बिस्तर डालकर बैठ जाऊंगा। पंचरों का बेल वहीं जमीन पर दरवाजे के साथ ही बैठते हुए मुस्कुराते लहजे में गोया। इसकी बात पर एक बार फिर कमाल हो गया था, क्योंकि उधर से ज्यादा मशाल के लबों में मुस्कुराहट दर आई थी, जिससे वो खुद भी अनजान थी। दरमियान में दरवाजा होने के बायस सरगाम भी वो कमाल देखने से महरूम रहा था। मेरे साथ ऐसे मजाक मत करो प्लीज, मुझे नहीं करवानी, मेरे तो जाओ। विशाल बीगी आवाजें में करते साफ कहा, आपको पता तो है कि मैं ऐसे नहीं जाऊंगा, फिर क्यों जिद कर रही है? वो सजीदे से गोया, तो फिर कैसे जाओगे? वो इसकी वापसी के जवाबत पूछ रही थी शायद। क्या आप चाहती हैं कि मैं चला जाऊं? वो उल्टा इसी से सवाल करा था कि उसे दोबारा जाने का कह चुकी थी। अगर मैं कहूँ कि हाँ चाहती हूँ तो? विशाल ने भी सवाल के सुर में जवाब दिया, तो आप वो खुद बताएं, आपको क्या लगता है कि मैं चला जाऊंगा? सरवाम की बारी आवाज में मुस्कुराहट गुली थी। दरवाजे की इस पार इसकी बात पर सर से खड़ी हुई। तुम नहीं जाओगे, मुझे पता है। दरवाजा खोलते हुए नाराजगी से कहती पलट गई। सरखाम घुटनों पर जोर देते कर सीधा खड़ा हुआ, बगौर इसकी पछ को देखा, फिर छोटे छोटे कदम उठाता इसकी कमरे में दाखिल हुआ। और मैं क्यों नहीं जाऊंगा? वो धीरे से कहते हुए पूछ रहा था। दिलकश बारी हंसी। विशाल ने पलट कर इसकी जानब देखा। वो जमीन पर जगह कोशिश उठा रहा था। क्योंकि तुम डीठ हो। विशाल ने संगीजी से कहा। दरगाम जिसके रवा पर बड़ी खूबसूरत मुस्कुराहट थी, इसका जला हुआ चेहरा देखकर पल में वो मुस्कुराहट सिमकी। लब भींचते हुए हाथ में पकड़े कुशन उसने बेड पर उछलाए। ये कैसे हुआ? किसने किया? इसकी आवाज में संजीदगी के नासर नुमाया तो बड़ी मुश्किल से खुद पर जबत खड़ा था, वरना इसके बस चौधर सामने खड़ी लड़की को छोड़ कर रख दे। मैंने खुद किया। वो निगाहें जुगाए आस्ते से गोई। आपको ये हक किसने दिए है कि आप अपने साथ ये जुल्म करें? एक कदम इसकी तरफ बढ़ा दे। वो शिद्दत बरहमी से पूछ रहा था। वो गुस्सा नहीं करता था, बहुत कम शाज़ नादर ही किसी बात पर गुस्सा के आया करता था, मगर जब आता था तब भी वो मुकाबले पर गुस्सा उतारने के बजाय खुद खामोश हो जाया करता था, बिल्कुल चुप। वो सबसे खफा। इस वक्त भी इसे ने यही किया था। एक शदीद नाराज निगाह पर डाली थी। वो हाथ से पलट गया। व्यंजन नहीं कर रहे अब जाते? इससे ज्यादा बेखौलजन ज्यादा से पूछ रही थी। सरकाम पर चलते कदमों के वो पलटा अपनी सुर आंखों से इसकी जानब देखा, जिसके चेहरे पर फैली उलझन बता रही थी कि वो इसकी नाराजगी को तो ना समझी और ना ही समझेगी। सरकार ने बड़ी मुश्किल से खुद को कंपोज किया। क्यों कर रही है सब? इसकी तरफ बढ़ते हुए दोबारा से नींद से पूछा। क्या सब? विशाल अनजान बनी। यही सब। अपनी उंगली से इसकी गाल का जख्म की तरफ इशारा करते हुए हफ्ती से बोला। विशाल ने गाल जुगा ली। क्या मिलेगा आपको? क्यों खुद से जुड़े रिश्तों को तकलीफ पहुंचा रही हैं आप? आगा जान आपके लिए परेशान रहते हैं, निशाल आपको हंसाने की कोशिश करती रहती है, मिलीहा आपकी डाइट का ख्याल रखती है, बाबा जान आपके जख्मों की रिकवरी को लेकर बेहद खुश हैं, मगर आपने क्या किया? विशाल फिर से खुद को इसी मुकाम पर पहुंचा दिया जहाँ से चली थी आप। जख्म को हाशिया नशर कर दे। देखे जरा क्या हाल किया है आपने अपना। शदीद गफ्फी और गुस्से के मिले जुले तासर समेत बोलते हुए इसने इसके हाथ से पकड़कर आईने के सामने किया। ये सब इसे अजरत में हुआ कि इसका अपना बाजू को पकड़ना नोट ही नहीं किया। विशाल ने झिझकते हुए जुगी निगाह उठाकर आईने में देखना चाहा, जब सरगाम ने इस तरह से इसका रुख अपनी जान मोड़ा। अब देखने दो मुझे। वो बेहिसी से गोया हुई। नहीं देखने दूंगा। इसके जख्म गाल को देखते हुए अजीब अंदाज में कह रहा था। ब्राउन आंखों में इसका चेहरा देखते हुए टूटे कान से जबन और तकलीफ थी। तो फिर क्या कहो? तो फिर क्या क्यों थिया? विशाल ने मसीमों से पूछा। सरगाम बेबस होने लगा। क्योंकि मुझे गुस्सा आ गया था, इसने साहगोई से कहा। अब चला गया? पलके छिपकाते विशाल ने सरस से पूछा, मगर वो इसके जख्म की तरफ मतवजा था। कौन कौन चला गया? उसे बाजू से पकड़कर बेड की तरफ लाते हुए गायब दिमाग से पूछ रहा था। तुम्हारा गुस्सा और कौन? विशाल वो छोड़ते हुए कहा। सरगाम इस अदाब पर होने से मुस्कुराया। दिल इसके गुलाम था, भला उससे कैसे गफा हो सकता था? हाँ वो आपने तो बता दिया इसको। कहते हुए सरगाम ने बेड की साइड टेबल से फर्श एक ब्लॉक उठाया। वह कैसे? इसके चेहरे के की जानब देखते हुए धीमी आवाज पूछ रही थी। सरगाम ने रुई पाउडरिंग में भिगोई। वो अभी आपको वो नहीं बता सकता, सिगरेट है। कहते हुए जरहाम ने नरमी से इसके गाल पर रुई लगाई।
مشال نے وساطہ نچلے لب دانتوں میں دبا لیا۔ سرگام کی دل کی دھڑکنیں ایک پل کو مشتعل ہوئی اور وہ سگریٹ تم مجھے کیوں نہیں بتا سکتے؟ تکلیف برداشت کرتی وہ حیرت زدہ سے پوچھ رہی تھی۔ کیونکہ سگریٹ صرف فرینڈز کے ساتھ شیئر کیے جاتے ہیں اور ہاں فرینڈز تھوڑی ہیں، کہتی وہ بڑی نرمی سے اس کے زخم صاف کرا تھا۔ مشال نے اس کی بات پر منہ بسورا۔ تم مجھے ٹریپ کرنے کی کوشش کر رہے ہو؟ مشال نے برہمی سے پوچھا۔ کال پر اٹھتی جلن حد سے سوا ہوئی۔ گلابی آنکھوں میں پانی بھرنے آیا۔ نہیں، صرف آپ سے دوستی کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ روئی کو بل میں پھینکتے ہوئے اس نے نرمی سے کہا۔ لبوں پر بڑی میٹھی سی مسکراہٹ تھی۔ ایک لڑکا اور لڑکی میں کبھی دوستی نہیں ہو سکتی، مشال نے سنجیدگی سے کہا۔ ہاں مگر کزن میں تو ہو سکتی ہے نا، وہ بھی تب جب آپ کا کزن انتہائی شریف اور معصوم بھی ہو تو۔ سرہام نے دو بدر جواب دیا۔ مشال اس کے یوں خود کی تعریف کرنے پر آستگی سے چہرہ کا رخ موڑ گئی۔ شاید لبوں پر بڑھتی مسکراہٹ چھپانے کی ناکام کوشش تھی۔ پھر اس کی طرف رخ کرتے ہوئے مشال نے آہستہ سے گویا تمہاری دوستی سے سرگام نے سر سے اس کی بات کاٹی۔ تو بہت فائدہ ہوگا آپ کو، بلیو می، آپ کو سب برے لوگوں سے بچا کر رکھوں گا۔ آپ کو جو اچھا لگے گا آپ کے لیے وہی کروں گا، جو آپ کو برا لگے گا اسے آپ کے لیے اوائڈ کر دوں گا۔ لیکن اگر آپ کبھی میں آپ کو برا لگوں تو آپ کو خود سے اوائڈ نہیں کرنے دوں گا مشال، اور یہ بھی کہ اگر آپ مجھے دھکے بھی دیں گی نا تو تب بھی میں آپ کو چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ پنر مجھے بولتا اشال رالوی کو بے حد اچھا لگا۔ کچھ چھوٹا معصوم بچہ اس سے بے حد بے ریا مخلص شخص سب سے مختلف لگنے لگا۔ ٹھیک ہے، میں سوچوں گی اس بارے میں، مشال نے آہستگی سے کہا۔ سرگام کے لبوں پر ایک پرسکون سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ جانتا تھا کہ مشال کا جواب ہاں میں ہی ہوگا۔ مطمئن ہو کر اب اس کی گردن کی بینڈیج چینج کر رہا تھا۔ تکلیف محسوس کرنے کے باوجود مشال اپنے لبوں کو بھیجے ہوئی تھی۔ شاید وہ اس کی آنکھوں میں اپنے لیے تفکر نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ باری ہوتے سر کو مسلتے ہی اس نے بامشکل نیند کے خمار سے بوجھل آنکھیں کھولی۔ پوری آنکھیں کھولتے ہی اس نے اطراف میں نگاہ دوڑائی۔ بیڈ فرنشڈ روم میں جس میں نصب جہازی سائڈ بیڈ پر وہ یقیناً ساری رات سوئی تھی۔ بیڈ سے پاؤں اتارتے ہوئے کمرے کے فرش پہ کھڑی ہوئی، ایک بار پھر گم کر کمرے کا جائزہ لیا۔ کل رات کا منظر پوری یاد آیا تو اس کے سوئے ہوئے حواس بیدار ہوئے۔ آنکھوں میں تشویش اتری۔ وہ دونوں پولیس افسر تو اسے پولیس اسٹیشن لے جانے کی بات کر رہے تھے، تو پھر یہ عیش و آرام کہیں یہ غلط لوگوں کے ہاتھوں نہیں لگی۔ فکر مندی سے سوچی اس نے بے اختیار اپنے دل پر ہاتھ رکھا۔ آنکھوں میں نیند اتر آئی، لیکن اسے کچھ تو کرنا تھا۔ سامنے نے ہمت کر کے کمرے کا بند دروازے کی طرف قدم بڑھائے۔ دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھنے اس نے بہت آہستگی سے اسے گھمایا۔ دروازہ لاک نہیں تھا۔ دل ہی دل میں خدا کا شکر کرتے سامعین نے دروازہ کھول کر باہر جھانکا۔ چھوٹا سا لاؤنج نما روم خالی پڑا تھا۔ سامنے ہی اس فلیٹ کا ویرینو دروازہ آدھا کھلا ہوا تھا۔ سامعین کی آنکھوں میں چمک اتری۔ اس نے گردن باہر نکال کر پورے لاؤنج کا جائزہ لیا۔ ویرینو دروازے کے ساتھ ہی بائیں طرف ایک اور بند دروازہ تھا جو شاید دوسرا کمرہ تھا۔ بنا آواز پیدا کیے بلی کی چال چلتی وہ ویرینو دروازے کی طرف بڑھی تاکہ وہاں سے نکل سکے۔ دروازے کے قریب پہنچ کر اس نے بنا آواز پیدا کیے اس آدھا کھلے دروازے کو باہر کی جانب دھکیلا تھا۔ 3 سیڑھیوں کی نواسط اور زمین تھی۔ پہلی سیڑھی پر قدم رکھتے ہوئے اس کا دل اپنی جان چھوڑ جانے پر خوشی سے بلبلے اچھل رہا تھا، مگر ہائے رے قسمت کہ وہ ابھی پہلی سیڑھی پر ہی قدم رکھ نہ پائی تھی کہ کسی نے اسے کلائی سے پکڑ کر سرت سے اندر کھینچا۔ سامی کے حلقے سے بے احتیاط چیخ نکلی، جن کا گلا گھونٹنے کے لیے ڈی ایس پی زمان نے سرت سے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ سامی نے پھٹی پھٹی آنکھوں سے مقابل کے سانولے سولے فرحت چہرے کی جانب دیکھا۔ دل خوف کی شدت سے دھڑکا۔ کہاں بھاگ رہی تھی محترمہ؟ ایک پولیس افسر کی گیٹ سے نکلنا کیا اتنا آسان ہے؟ بیوقوف سمجھ رکھا ہے مجھے، وہ دھیمی آواز میں داڑا۔ اس کی سانس لے جب سامعین کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو گرنے لگے۔ رونا بند، یہ بہت دیکھے ہیں اس ڈرامے میں۔ آپ سچ بتاؤ گے کون ہو تم اور کیا مقصد ہے تمہارا؟ ورنہ تھانے لے کر جا کر وہ حشر کروں گا کہ تمہاری کھوئی ہوئی یادداشت واپس آ جائے گی، وہ موجودگی اور موجودہ چلی جائے گی۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ اب تم اپنا منہ کھول دو۔ اس کے ہونٹوں سے اپنے باری ہاتھ ہٹاتے وہ سردی سے پوچھ رہا تھا۔ میرا کوئی غلط مقصد نہیں ہے۔ آپ وہاں مجھ پر شک کر رہے ہیں جبکہ میں بالکل بے قصور ہوں۔ میرا تعلق ہے شریف برادری سے ہے، اور رات کی اس بہر اس روڈ پر کیوں تھی اور کس لیے تھی، اس کے لیے میں آپ کو یا آپ کے سامنے جواب دہ نہیں سمجھتی۔ بھیگی آنکھیں مسلسل سامنے مضبوط جمع مری۔ اس کی بھیگی آنکھیں اور بڑی ہوئی آواز اس کی لہجے کا ساتھ دے رہی تھی۔ ڈی ایس پی زمان نے چاہتی نگاہوں سے اس کا رویا ہوا چہرہ دیکھا۔ میں جنگلی شریف گھروں کی لڑکیاں گھر سے باہر رات نہیں گزارتی، نہ ہی نامحرموں کے بستروں پر سکون کی نیند سویا کرتی ہیں۔ آپ چپ چاپ تھانے چلیں۔ زمان کی بات سامیہ کے چیختے ہوئے کاٹ دی۔ شٹ اپ، جسٹ شٹ اپ۔ آپ کیوں بار بار مجھے رات روڈ پر گزارنے کا طعنہ دے رہے ہیں؟ میں وہی روڈ پر ضرور تھی، مگر یہاں اپنے گھر آپ مجھے لے کر آئے۔ آپ کی شرافت کہاں تھی جب آپ ایک لڑکی کو آدھی رات کو اپنے گھر اٹھا لائے، جہاں نہ آپ کی ماں ہے نہ کوئی بہن؟ تو پھر غلط کون ہوا؟
اور رہی بات نیند کی تو میں سوئی نہیں تھی، ہوش سے بھی ہوش ہو گئی تھی، جس کا آپ بہت زیادہ غلط مطلب لگا رہے ہیں۔ آنسو صاف کرتی درشتی سے بولتی، ایک پل ڈی ایس پی زمان حال کو چمکا گئی، یقیناً رہی ہو تم تبھی اتنی اچھی تقریر کر رہی ہے، مگر یہاں تمہاری تقریر سن تو لی گی مگر اس کا کچھ اثر نہیں ہوگا، بہت ہو چکی نرمی، چپ چاپ تھانے چلو، وہاں تو گنگوں کے منہ سے بھی زبان آ جاتی ہے، تمہاری تو ویسے بھی کافی لمبی زبان ہے۔ لیٹس گو۔ اس کی گلائی اپنی آہیں گرفت لیتے ہوئے زمان نے دروازہ کھولنا چاہا تھا جب وہ میں سے چلی گویا ہوئی۔ پلیز مجھے جانے دیجیے، میرے پاس تو نہ کوئی اسلحہ ہے اور نہ ہی کوئی مشکور سامان۔ آپ ہوا ہی مسئلہ بڑھا رہے ہیں، میں کہہ رہی ہوں نہ میں ایسی ویسی لڑکی نہیں، مجھ پہ رحم کریں پلیز۔ آپ کیوں میرا تماشا بنانے پر تلے ہوئے ہیں؟ سامیہ کی آنکھیں پھر سے بھیگ گئی۔ زمام نے اپنے لیگ بیچے ہوئے ایک سخت نگاہ اس کے روتے ہوئے چہرے پر ڈالی۔ لاسٹ ٹائم کہہ رہا ہوں، سچ بتاؤ، گھر سے باغی ہو نا؟ سلمان کا سختی سے پوچھے گئے سوال پر سامیہ کی آنکھوں سے نکلتے آنسو کی رفتار میں اضافہ کر دیا۔ وہ لو، اسے مسلسل روتا دیکھ وہ دوڑا، اس کی داڑھ پر کامتی ہوئی دروازے کے ساتھ بیٹھتی چلی گئی، اس طرح سے کہ اسباب میں گردن ہلائی۔ زمام احمد کا خون کھول اٹھا۔ ایسی بیوقوف لڑکیوں سے شدید نفرت تھی، اور یقیناً جس کے لیے تم گھر سے باغی ہو وہ وقت پر تم سے ملنے نہیں آئی، لیکن تم ہمارے ہاتھے چڑھ گئی۔ رائٹ، اس کے قریب بیٹھتے ہوئے اور سر دیتے ہوئے پوچھا۔ سامی نے چٹ نفی میں گردن نہائی۔ ڈی ایس پی زمان نے الجھن میں نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا، مگر جیسے جیسے بولتی رہی ویسے ویسے اس کی آنکھوں سے الجھن کے تاثرات جاتے رہے اور پریشانی کے تاثرات نمودار ہوتے چلے گئے۔ پلیز مجھے پولیس اسٹیشن مت لے کے جائیں، وہاں تو میرے چاچو اور بابا نے میری گمشدگی کی رپورٹ درج کروا دی ہوگی، مجھے گھر واپس نہیں جانا، پلیز مجھے بس یہاں سے جانے دیں، میں اپنے لیے کوئی محفوظ پناہ ڈھونڈ لوں گی۔ اس کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہوئے آخر میں منت سماجت اترائی۔ سلمان نے اپنی پیشانی پر ایک بل کو مسل لی، پھر اس کا ہاتھ پکڑتے کچن میں لے آیا۔ یہاں سے ہلنا مت، اسے چیئر پر بٹھا کر سختی سے کہتا فریج میں گھستا ناشتے کا سامان نکال رہا تھا۔ سامنے کچھ حیران کچھ پریشان نگاہوں سے اس کی کارروائی دیکھ رہی تھی، جو اس کے سامنے ٹیبل پر ڈبل روٹی، جیم کی بوتل رکھ چکا تھا، فلپس میں گرم چائے 2 کپوں میں ڈلتی ہوئے ایک کپ اس کی طرف گھسایا۔ ناشتہ کرو جلدی، سکون سے کہتے ہوئے اس نے اپنے کپ لبوں سے لگایا۔ سامیہ ہموار پریشان بیٹھی تھی۔ میری بات تمہیں سمجھ نہیں آئی؟ اس سے پہلے میں ہاتھ بیٹھا دیکھ اور سختی سے گویا۔ مجبوراً سامیہ نے چائے کا کپ لبوں سے لگایا۔ گھونٹ گھونٹ چائے پیتے وہ سوچ رہی تھی کہ جانے وہ سیاہ فام اس کا کیا حشر کرے گا، کیونکہ اس کی پوری رواداسن لینے کے بعد بھی زمان کے چہرے پر نرمی کے کوئی آثار نہیں آئے تھے۔ وہ چائے پی چکی تھی تو زمان نے اس سے گرائی سے پکڑا اور اسی کمرے میں لے آیا جہاں سے وہ نکلی تھی۔ اسے چیئر پر بٹھاتے ہوئے زمان نے بیڈ کے نیچے سے رسی نکالی، جس سے اگلے 2 منٹ میں اسے چیئر پر باندھ چکا تھا۔ سائمہ اس کے تلے منتیں کرتی رہے گی، مگر وہ بہرہ بنا اس اپنا کام پورا کر چکا تھا۔ تمہیں میں نے کہا تھا نا کہ ناشتہ کر لو۔